كتاب الطلاق الطلاق على ثلاثة أوجه أحسن الطلاق وطلاق السنة وطلاق البدعة فأحسن الطلاق أن يطلق الرجل امرأته تطليقة واحدة في طهر واحد لم يجامعها فيه ويتركها حتى تنقضي عدتها وطلاق السنة أن تطلق المدخول بها ثلاثا في ثلاثة أطهار طلاق بي بھائی لغت میں طلاق کا معنی ہے عربی زبان میں طلاق کا معنی ہے حل القید بھائی حل القید بند کا کھولنا اور اصطلاح شریعت میں طلاق کہتے ہیں ازالہ نکاح کو اور اصطلاح شریعت میں طلاق کہتے ہیں ازالہ نکاح کو تو شریعت میں کسے کہتے ہیں طلاق بھائی ازالہ نکاح کو تو ایک تعریف یا تو یہ یاد کر لیں یا دوسری تعریف آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے ہوا رفع القید الثابت شرعا بالنکاح وہ دور کرنا ہے اس قید کو جو ثابت ہے شرعا نکاح کی وجہ سے نکاح کی وجہ سے شرعاً جو قید یعنی بند ہے اس کو دور کرنا اس کو کھول دینا ختم کر دینا یاد رکھیے عند الاحناف طلاق دو قسم پر ہے ایک طلاق سنی کہلاتی ہے ایک طلاق بدعی بھائی عند الاحناف طلاق کتنی قسم پر ہے دو قسم پر ہے ایک طلاق سنی اور ایک طلاق بدعی بھائی طلاق سنی اور طلاق بدعی طلاق سنی پھر دو قسم پر ہے احسن اور حسن احسن اور حسن طلاق حسن ہی کا دوسرا نام طلاق سنت ہے طلاق حسن ہی کا دوسرا نام طلاق سنت ہے جلدی جلدی لکھتے جائیے بھائی تو عند الاحناف طلاق کتنی قسم پر ہوئی دو قسم پر ہوئی ایک طلاق سنی اور دوسری طلاق بدعی اور طلاق سنی پھر کتنی قسم پر ہے دو قسم پر ہے ایک طلاق حسن اور دوسری طلاق احسن اور طلاق حسن ہی کا دوسرا نام کیا ہے طلاق سنت طلاق حسن یہ ہے کہ انسان اپنی بیوی کو کوئی انسان اپنی بیوی کو
ایک طلاق رجعی دے، ایک طلاق رجعی دے ایسے قہر میں جس میں صحبت نہ کی ہو، جس میں جماع نہ کیا ہو، اور نہ اس سے ما قبل کے حیض میں صحبت کی ہو، اور نہ اس سے ما قبل کے حیض میں صحبت کی ہو، پھر اگلے حیض میں، اگلے طہر میں، پھر اگلے طہر میں اسی طرح دوسری طلاق دے، اور پھر اس سے اگلے طہر میں اسی طرح تیسری طلاق دے بھائی، اور پھر اس سے اگلے طہر میں اسی طرح تیسری طلاق دے، تو طلاق حسن میں کئی شرائط ہوئی بھائی، طلاق حسن میں کئی شرائط ہوئی. شرط اول یہ کہ طہر میں طلاق دے بھائی، پہلی شرط کیا ہے؟ طہر میں طلاق دے. معلوم ہوا حیض یا نفاس کی حالت میں طلاق دی تو یہ طلاق بدعی ہے اور گناہ ہے بھائی، یہ حرام ہے اور گناہ ہے. معلوم ہوا حیض یا نفاس میں طلاق دی تو یہ طلاق بدعی ہے جو کہ حرام ہے اور گناہ ہے. دوسری شرط یہ کہ وہ طہر ایسا ہو جس میں صحبت نہ کی ہو، وہ طہر ایسا ہو جس میں صحبت نہ کی ہو. معلوم ہوا اگر صحبت کی ہے اسی طہر میں تو یہ طلاق بدعی ہوئی، تو یہ طلاق بدعی ہوئی. تیسری شرط کہ ایک طلاق دے، ایک طہر میں ایک طلاق دے. تیسری شرط یہ کہ ایک طہر میں ایک طلاق دے اور وہ بھی طلاق رجعی ہو، اور وہ بھی طلاق رجعی ہو. معلوم ہوا اگر ایک طہر میں دو طلاقیں دی یا ایک طلاق دی مگر طلاق بائن دی تو یہ طلاق بدعی ہے بھائی، جو کہ حرام اور گناہ ہے بھائی، جو کہ حرام اور گناہ ہے. چوتھی شرط یہ کہ اس سے ماقبل کے حیض میں بھی صحبت نہ کی ہو، چوتھی شرط یہ کہ اس سے ماقبل کے حیض میں بھی صحبت نہ کی ہو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی حیض کے اندر صحبت ہے تو حرام، لیکن اگر کوئی کر لیتا ہے تو پائی گئی صحبت یا نہیں پائی گئی بھائی؟ تو بھائی تو ایسا نہ ہو بھائی، حیض اس سے ماقبل کے حیض میں بھی صحبت نہ کی ہو. تو یہ ساری شرائط جب پائی جائیں گی تو یہ طلاق
حسن. پھر اسی طرح بھائی اگلے طہر میں بھی بھائی انہی مذکورہ شرائط کے ساتھ دوسری طلاق دے، پھر اس سے اگلے طہر میں انہی مذکورہ شرائط کے ساتھ تیسری طلاق دے، تو یہ طلاق حسن ہے بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ طلاق حسن کس کو کہتے تھے؟ کہ ایک طلاق رجعی دے خاوند ایسے طہر کے اندر جس کے اندر بیوی سے صحبت نہ کی ہو اور اس سے ماقبل کے حیض میں بھی صحبت نہ کی ہو، اور اسی طرح اس سے اگلے طہر میں پھر دوسری طلاق دے دے، اور اس سے اگلے طہر میں تیسری طلاق دے، اسی طرح شرائط کے ساتھ ہوئی. ہاں طلاق احسن جو ہے اس میں ایک شرط زائد ہے، اس میں ساری یہی شرائط ہیں، ایک شرط زائد ہے مولانا. طلاق احسن میں بھی یہ تمام شرائط ملحوظ ہیں، البتہ ایک شرط زائد ہے، اور وہ یہ کہ صرف ایک طلاق پر اکتفا کرے بھائی، ایک ہی طلاق دے دے اور پھر یہاں تک کہ عدت گزر جائے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو طلاق حسن میں کتنی طلاقیں ہوئیں؟ تین طلاقیں. اور کتنے طہروں میں؟ تین طہروں میں. اور طلاق احسن کے اندر ایک ہی طلاق پر اکتفا کرے، ایک طلاق دے دی ایسے طہر میں جس کے اندر صحبت نہیں کی اور اسے ماقبل حیض کے اندر بھی صحبت نہیں کی، اور پھر اسی ایک پر اکتفا کرے یہاں تک کہ عدت جب گزر جائے گی تو عورت کیا ہو جائے گی؟ انسان سے جدا ہو جائے گی بھائی. اس کے بعد یاد رکھیے کہ طلاق دو قسم پر ہے، ایک طلاق رجعی ہے اور ایک طلاق بائن ہے بھائی. طلاق رجعی وہ طلاق ہے جس کے اندر خاوند کو رجوع کا حق ہوتا ہے بھائی، عدت کے اندر اندر خاوند رجوع کرنا چاہے تو کیا کر سکتا ہے؟ رجوع کر سکتا ہے بھائی. طلاق رجعی دی اور عدت کے اندر خاوند کہہ دیتا ہے کہ میں رجوع کرتا ہوں، عورت کو کیا کہتا ہے؟ میں رجوع کرتا ہوں، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو رجوع ہو جائے گا بھائی. یا کوئی ایسا فعل کیا جو رجوع پر دلالت کرتا ہے بھائی، عدت کے اندر مثلا طلاق دینے کے بعد اب عدت کے اندر عورت سے بیوی سے صحبت کر لیتا ہے، تو یہ صحبت بھی کس چیز پر دلالت کر رہی ہے؟ کہ وہ کیا کر چکا ہے؟ رجوع کر چکا ہے. تو یہ طلاق رجعی ہے. تو طلاق رجعی کے اندر بھائی عدت کے اندر اندر انسان رجوع کر سکتا ہے، دوبارہ نکاح وغیرہ کی ضرورت نہیں. ہاں رجوع جب کر لے گا، اب اس آدمی کے پاس صرف دو طلاقیں رہ گئیں، ایک طلاق کو وہ استعمال کر چکا، اب باقی ساری زندگی کے اندر اس کے پاس کتنی طلاقیں ہیں؟ اس عورت کے لیے اس نکاح کے سلسلے میں اب صرف دو طلاقیں ہیں، پھر ایک اور طلاق مثلا وہ دے دیتا ہے، تو یاد رکھیے اب صرف اس آدمی کے پاس ایک طلاق رہ گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں تو کل تین طلاقیں دے سکتا ہے، دو مثلا یہ استعمال کر چکا، پھر رجوع وغیرہ کر چکا ہے، اب صرف ایک طلاق رہ گئی. اب جب وہ طلاق دے گا تو یاد رکھیے یہ طلاق مغلظہ ہو گئی، تین طلاقیں پائی گئی مولانا. اور آپ جانتے ہیں کہ تین طلاقیں جب دے دے انسان اپنی بیوی کو، تو اس کے بعد وہ اس عورت کے ساتھ اس آدمی کا دوبارہ نکاح جائز نہیں ہے بھائی، سوائے اس کے کہ وہ عورت کسی اور شخص سے نکاح کرے اور وہ اس کے ساتھ صحبت کرے، پھر وہ شخص اگر مر جاتا ہے یا طلاق دے دیتا ہے تو پھر پہلا خاوند اس کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے، اس کے بغیر پہلے خاوند کے ساتھ دوبارہ نکاح کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے بھائی.
تو یہ طلاق رجعی ہے مولانا. اور دوسری قسم ہے طلاق کی طلاق بائن بھائی. طلاق بائن وہ جس میں طلاق کے ساتھ مثلا بائن کا لفظ بڑھا دیا, کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے میں تمہیں طلاق بائن دیتا ہوں, تو کون سی طلاق ہوئی؟ طلاق بائن. یا طلاق کے ساتھ کوئی وصف بڑھا دیا مثلا بھائی, کیا کہا؟ میں تمہیں سخت طلاق دیتا ہوں, یا میں تمہیں بدترین طلاق دیتا ہوں, یا میں تمہیں پہاڑ جتنی طلاق دیتا ہوں, اس طرح کوئی وصف وغیرہ ساتھ بڑھا دیتا ہے, تو اب یہ طلاق رجعی نہ رہی بلکہ کون سی طلاق بن گئی؟ طلاق بائن بن گئی. اور یاد رکھنا طلاق بائن کے اندر نکاح ٹوٹ گیا, اب خاوند رجوع نہیں کر سکتا بھائی. عدت گزار کر عورت جہاں چاہے نکاح کر لے, خاوند رجوع نہیں کر سکتا. اگر اس عورت سے کو دوبارہ بیوی کے طور پر رکھنا چاہتا ہے یا وہ عورت اس کے ساتھ دوبارہ رہنا چاہتی ہے تو پھر اس کے ساتھ نئے سرے سے نکاح کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ تو طلاق بائن میں نکاح ٹوٹ جاتا ہے, پھر ساتھ رہنے کے لیے دوبارہ نکاح ضروری ہے بھائی. جبکہ طلاق رجعی میں آپ کو میں نے بتلایا وہاں دوبارہ نکاح کی ضرورت نہیں, عدت کے اندر خاوند رجوع کر سکتا ہے. ہاں عدت کے بعد نکاح ٹوٹ جائے گا, پھر اگر عورت کے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو دوبارہ وہاں بھی کیا کرنا پڑے گا؟ نکاح. لیکن وہ تھا عدت کے بعد بھائی, عدت کے اندر اس نے رجوع نہیں کیا. اور یہاں پر کوئی قید نہیں ہے بھائی, عدت کے اندر بھی رجوع کرنا چاہے رجوع نہیں کر سکتا, کیونکہ کون سی طلاق دی ہے اس نے؟ طلاق بائن دی. اب دوبارہ نئے سرے سے نکاح کرنا پڑے گا نئے سرے سے. تو یہ خاوند اگر اس عورت سے دوبارہ نکاح کرنا چاہتا ہے تو چونکہ اسی نے طلاق دی تھی تو یہ عدت کے اندر بھی دوبارہ اس نے نکاح کر سکتا ہے, عدت کے بعد بھی کر سکتا ہے اور عدت کے اندر بھی کر سکتا ہے. لیکن جب دوبارہ نکاح کرے گا, اب اس کے پاس کتنی طلاقیں رہ گئیں بھائی؟ دو طلاقیں رہ گئیں, ایک طلاق کو استعمال کر چکا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب زندگی بھر اس کے پاس اس نکاح کے سلسلے میں صرف دو طلاقیں ہیں بھائی. یہ دو بھی جب استعمال کر لے گا, پھر ایک مرتبہ وسن طلاقیں بائن دی, اب دو ہو گئیں, پھر نکاح کر لیا, اب اس کے پاس ایک طلاق رہ گئی. اب جیسے یہ تیسری طلاق دے گا, اب مولانا کوئی نکاح کی صورت نہیں, نہ رجوع ہو سکتا ہے نہ نکاح دوبارہ ہو سکتا ہے, الا یہ کہ وہ عورت کسی اور شخص سے نکاح کرے اور پھر اس شخص کا انتقال ہو جاتا ہے یا وہ طلاق دے دیتا ہے کسی وجہ سے, تو اب یہ عورت کیا کر سکتی ہے؟ دوبارہ پہلے خاوند کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے. اس کے بغیر وہ پہلا خاوند دوبارہ اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا بھائی, کیونکہ طلاق مغلظہ دے چکا ہے, وہ تین طلاقیں دے چکا ہے اس عورت کو بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ جی. تو طلاق بائن کے اندر نکاح ٹوٹ جاتا ہے مولانا, نکاح ٹوٹ جاتا ہے. تو طلاق بائن کے اندر اگر یہی خاوند دوبارہ اس سے نکاح کرنا چاہے تو عدت کے اندر بھی نکاح کر سکتا ہے, عدت کے بعد بھی. لیکن اگر عورت کسی اور سے نکاح کرنا چاہتی ہے تو وہ عدت کے بعد ہی نکاح کر سکتی ہے, عدت سے کے گزرنے سے پہلے کسی اور کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی بھائی, نہیں کر سکتی. طلاق رجعی اور طلاق بائن کا آپ کو پتہ لگ گیا بھائی. طلاق رجعی کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس میں عدت کے اندر خاوند رجوع کر سکتا ہے. اور طلاق بائن وہ ہے کہ جس میں خاوند عدت کے اندر رجوع نہیں کر سکتا بلکہ نکاح ٹوٹ چکا ہے, اب پھر اگر وہ عورت اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہے تو پھر اس کے ساتھ دوبارہ اس خاوند کے ساتھ دوبارہ نکاح کرنا پڑے گا بھائی. عدت کے اندر بھی چاہے تو اس کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے, عدت کے بعد بھی چاہے تو اس کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے, بشرطے کہ تین طلاقیں پوری نہ ہوئی ہوں بھائی. البتہ کسی اور سے وہ عورت نکاح کرنا چاہتی ہے تو عدت کے گزرنے کے بعد نکاح کر سکتی ہے, عدت کے گزرنے سے پہلے نکاح نہیں کر سکتی. اب یاد رکھیے طلاق کے جو الفاظ ہیں وہ دو قسم پر ہیں بھائی.
ایک صریح ہے اور ایک ہے کنایہ. صریح وہ لفظ ہے جس میں طلاق کا معنی واضح ہو، اس میں اور کوئی احتمال اور کوئی معنی نہ نکلتا ہو. مثلا ایک شخص وہ اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالقن، تجھے طلاق ہے. تو آپ دیکھیے اس کلام کے اندر انت طالقن، اس میں کسی قسم کا کوئی اور معنی نکلتا ہے؟ بھائی نہیں، اس کا ایک ہی معنی ہے کہ وہ طلاق دینا چاہتا ہے اپنی بیوی کو. بھائی تو یہ کہلاتا ہے صریح. بھائی سمجھ میں آیا؟ صریح کا معنی واضح. تو اس لفظ کا معنی بھی واضح ہے، اس کے اندر اور کسی قسم کا کوئی احتمال نہیں. تو یہ لفظ صریح کہلاتا ہے طلاق کے اندر. اور اسی طرح کچھ الفاظ ہیں جن کے ذریعے طلاق ہوتی ہے لیکن وہ کنایہ کہلاتے ہیں، کیونکہ وہاں صرف طلاق کا معنی ہی نہیں نکلتا بلکہ اور معانی بھی نکلتے ہیں. مثلا خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے انت بائن، تو جدا ہے. اب اس کے اندر طلاق کے معنی کا بھی طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے، گویا خاوند یہ کہنا چاہتا ہے بیوی سے کہ تو مجھ سے جدا ہے، تو یہ طلاق ہے مانا. اور ہو سکتا ہے خاوند کے کہنے کا یہ مطلب ہو کہ تو اپنی صفات میں باقی سب عورتوں سے جدا ہے، تیرے جیسے صفات کسی اور کے اندر نہیں ہوئی، یا تو حسن و جمال میں جدا ہے تیرے جیسی اور کوئی نہیں. تو دیکھو یہاں اور معانی بھی آ گئے، اس کو کہتے ہیں کنایہ. بھائی کیا کہتے ہیں؟ کنایہ. اور کنایہ کے اندر یاد رکھیے نیت ضروری ہوتی ہے بھائی، کیونکہ یہاں دوسرے معنی کا بھی احتمال ہے. تو اب پتہ نہیں بھائی اس نے طلاق کی نیت کی ہے یا دوسرے معنی کی نیت کی تھی، تو اب اس نیت سے طلاق ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ نیت کے ذریعے پتہ لگایا جائے گا، تفصیل آگے آ جائے گی بھائی. یا اسی طرح کنایہ ہے مثلا خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے انت واحدہ، تو ایک ہے. تو اس میں طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے، غیر طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے. انت واحدہ تو ایک ہے، طلاق کا معنی بھی نکلا. کیسے؟ تو ایک ہے کیونکہ میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، مجھ سے الگ ہے، اکیلی ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور دوسرا معنی بھی نکلتا ہے کہ تو اکیلی ہے. کس چیز کے اندر؟ مثلا حسن و جمال میں اکیلی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ اس طرح کوئی اور معنی نکل آتا ہے. لیکن انت واحدہ سے کیا فوراً ذہن طلاق ہی کی طرف جاتا ہے؟ نہیں، اس میں اور معنی کا بھی احتمال. تو صریح وہ الفاظ ہیں جس میں اور معنی کا احتمال ہی نہیں ہوتا، بس صرف طلاق کے معنی کا احتمال. اور کنایہ وہ ہے جس کے اندر طلاق کے علاوہ دوسرا احتمال بھی موجود ہوتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اب یاد رکھیے یہ صریح بھی دو قسم پر ہے، کنایہ بھی دو قسم پر ہے. صریح کے ذریعے طلاق دی جائے تو یاد رکھیے طلاق رجعی واقع ہوتی ہے، لیکن اگر ساتھ کوئی صفت بڑھا دی، مثلا اگر صرف یہ کہا انت طالقن تو یہ لفظ صریح ہے، کوئی اور صفت ساتھ نہیں بڑھائی، صرف طالقن کہا ہے، تو طلاق رجعی ہوگی بھائی. کون سی طلاق ہوگی؟ لیکن اگر خاوند نے بیوی سے یہ کہا انت طالقن بائنن بھائی، تجھے طلاق بائن ہے. اب دیکھیے یہ لفظ صریح ہے، اس میں طلاق کے علاوہ اور کوئی معنی نکل رہا ہے بھائی؟ نہیں، معنی صرف طلاق ہی کا ہے. لیکن کون سی طلاق ہے؟ رجعی ہے یا بائن ہے بھائی؟ بائن ہے. خاوند خود ساتھ بائن کا لفظ ملا رہا ہے.
تو انتی طالق باین یہ لفظ صریح ہے اور لیکن ہے باین بھائی، اس کے ذریعے طلاق کون سی واقع ہوگی؟ طلاق باین. تو صرف انتی طالق کہے تو طلاق رجعی واقع ہوگی، لیکن اگر کوئی صفت ساتھ بڑھا دی جیسے میں نے باین کی مثال ذکر کی، یا یوں کہا خاوند نے بیوی سے کہ تجھے سخت ترین طلاق ہے، یا تجھے بدترین طلاق ہے، یا تجھے پہاڑ جتنی طلاق ہے وغیرہ، بھائی سمجھ میں آیا؟ ایسی صفات بڑھا دی جو زیادتی پر دلالت کرتی ہیں. بھائی دیکھو، ایک صاحب ایسے کہتا تجھے طلاق ہے، کہہ رہا سخت ترین طلاق ہے، بھائی یہ تو زیادتی آ گئی اس کے معنی کے اندر. بھائی تو اب اس کے ذریعے طلاق رجعی واقع نہیں ہوگی، بلکہ کون سی طلاق واقع ہوگی؟ طلاق بائیں. لیکن لفظ وہی صریح ہے، کوئی کسی اور معنی کا استعمال نکل رہا ہے یہاں؟ بھائی کسی اور معنی کا استعمال نہیں. تو معلوم ہوا صریح دو قسم پر ہے، کبھی صریح کے ذریعے طلاق رجعی واقع ہوگی اور کبھی صریح کے ذریعے طلاق بائن واقع ہوگی. ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ انتی طالق کہا یہ صریح ہے، لیکن اس کے ذریعے کون سی طلاق ہے؟ رجعی. اور کہا انتی طالق بائن، یہ بھی لفظ صریح ہے، لیکن اس کے ذریعے کون سی طلاق واقع ہوئی؟ طلاق بائن واقع ہوئی. تو معلوم ہو صریح دو قسم پر ہے، بعض اوقات صریح سے طلاق رجعی ہوتی ہے اور بعض اوقات صریح سے طلاق بائن. اسی طرح یاد رکھیے کنایہ بھی دو قسم پر ہے، چند کنایات ہیں ان کے ذریعے طلاق رجعی ہوتی ہے، باقی تمام کنایات کے ذریعے طلاق بائن ہوا کرتی ہے. کنایہ بھائی گول مول لفظ بولے جس میں طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے اور غیر طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے. تو یاد رکھیے کنایات کے ذریعے ہمیشہ طلاق بائن ہوتی ہے، لیکن چند کنایات ہیں جن کے ذریعے طلاق بائن نہیں ہوتی، بلکہ کون سی ہوتی ہے؟ طلاق رجعی ہوتی ہے. معلوم ہوا کنایہ بھی کتنی قسم پر؟ دو قسم پر. بعض سے کیا کون سی طلاق ہوئی؟ طلاق رجعی. اور باقی سب سے کون سی ہوئی؟ طلاق بائن. تو صریح بھی دو قسم پر، اس کے ذریعے یا طلاق رجعی ہوگی یا طلاق بائن. کنایہ بھی دو قسم پر، اس کے ذریعے طلاق رجعی ہوگی یا طلاق بائن. تو کل کتنی قسمیں ہو گئیں طلاق کی؟ چار قسمیں. پہلی قسم صریح رجعی، دوسری صریح بائن، تیسری قسم کنایہ رجعی، چوتھی قسم کنایہ بائن. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو چار قسمیں ہوئیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ خاوند ایک طلاق اپنی بیوی کو دے دے ان چاروں میں سے کوئی ایک قسم، اس کے بعد عدت کے اندر اندر دوسری طلاق دیتا ہے، تو وہ دوسری طلاق پہلی طلاق کے ساتھ ملے گی یا نہیں ملے گی؟ بھائی پہلے ایک دی تھی، عدت کے اندر دوسری دے دی، تو کیا یہ دو ہو جائیں گی یا دوسری لغو ہو جائے گی؟ مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ عدت کے اندر دوسری طلاق دیتا ہے خاوند، تو وہ اس پہلی طلاق کے ساتھ جمع ہوگی یا جمع نہیں ہوگی؟ تو یاد رکھنا یہاں کل 16 صورتیں بنتی ہیں. کتنی صورتیں بنیں گی؟ 16 صورتیں. دیکھو پہلی طلاق صریح رجعی بھی ہو سکتی ہے، صریح بائن بھی ہو سکتی ہے، کنایہ رجعی بھی ہو سکتی ہے، کنایہ بائن بھی ہو سکتی. تو چار صورتیں ہوئیں. پھر پہلی صورت پکڑو بھائی، پہلی کون سی صورت تھی؟ کون سی طلاق دی؟ صریح رجعی. بھائی دوسری طلاق بھی وہی چاروں اس کے ساتھ لگیں گے. دوسری طلاق ہو سکتا ہے صریح رجعی ہو سکتا ہے صریح بائن ہو سکتا ہے کنایہ رجعی ہو سکتا ہے کنایہ بائن ہو. تو پہلی طلاق طلاق رجعی ہو، اس میں کتنی دوسری میں چار صورتیں آ گئیں، تو کل چار صورتیں ہوئی اس پہلی میں.
دوسری طلاق کون سی قسم تھی؟ صریح بائیں. اس میں بھی چار صورتیں ہو سکتی ہیں کہ خاوند نے پہلی طلاق کون سی دی ہے؟ صریح بائیں. دوسری طلاق وہ دیتا ہے عدت کے اندر, ہو سکتا ہے صریح رجعی دے, ہو سکتا ہے صریح بائیں دے دے دوسری بھی, ہو سکتا ہے کنایہ رجعی دے دے, ہو سکتا ہے کنایہ بائیں دے دے. تو اس میں بھی کتنی صورتیں؟ چار. کل کتنی ہو گئیں؟ آٹھ. تیسری قسم کے پہلے طلاق دی کنایہ رجعی, دوسری طلاق صریح رجعی بھی ہو سکتی ہے, صریح بائن بھی ہو سکتی ہے, کنایہ رجعی بھی ہو سکتی ہے, کنایہ بائن بھی ہو سکتی ہے. کتنی ہو گئی؟ بارہ. اور چوتھی صورت کے پہلے کنایہ بائن دی, اس کے بعد دوسری طلاق دے رہا ہے صریح رجعی, یا دوسری دے رہا ہے صریح بائن, یا دوسری دے رہا ہے کنایہ رجعی یا کنایہ بائن. تو ہر ایک میں کتنی کتنی صورتیں بنی؟ چار چار. تو کل کتنی صورتیں ہوئیں؟ سولہ صورتیں ہو گئیں بھائی, سولہ صورتیں. تو کب طلاق اپنی سے پچھلی طلاق کے ساتھ ملے؟ یہ پہلی میں نہیں صورت ضروری, ہو سکتا ہے پہلی ایک قسم کی دی ہے, دوسری کوئی اور دے دی, اس کے بعد یہ دوسری تو ساتھ مل گئی مثلا, تیسری ساتھ ملے گی یا نہیں ملے گی اب دوسری کو دیکھنا پڑے گا یا پہلی کو بھی دیکھنا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یعنی بعد والی طلاق پہلے والی طلاق کے ساتھ عدت کے اندر ملے گی یا نہیں ملے گی, مسئلہ یہ ہے. تو کل کتنی صورتیں ہو گئیں؟ سولہ. یاد رکھیے, یاد رکھنا بڑا آسان ہے بھائی, آسان ضابطہ ہے کہ سولہ میں سے چودہ صورتوں کے اندر دوسری طلاق پہلی طلاق سے مل جائے گی. سولہ میں سے چودہ صورتوں میں دوسری طلاق پہلی طلاق کے ساتھ مل جائے گی. صرف دو صورتیں ایسی ہیں جن میں بعد والی طلاق پہلی طلاق سے نہیں ملتی, صرف دو صورتیں. وہ دو صورتیں یہ کہ پہلی طلاق مثلا ہے طلاق صریح بائن. پہلی طلاق کون سی ہے؟ صریح بائن ہے, اور دوسری طلاق بھی کنایہ بائن کے ذریعے. پہلی کس کے ذریعے؟ صریح بائن, اور دوسری کون سی دی؟ کنایہ بائن. تو مولانا اب یہ کنایہ بائن اس صریح بائن کے ساتھ نہیں ملے گا, لغو ہو جائے گا بھائی. تو ایک ہی طلاق ہوگی, دوسری طلاق واقعی نہیں ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک صورت کون سی ذکر کر دی میں نے کہ پہلی کون سی ہو؟ پہلی صریح بائن ہو, اور دوسری کون سی ہو؟ کنایہ بائن. اور دوسری صورت ہے کہ پہلی کنایہ بائن ہو اور دوسری بھی کنایہ بائن ہو. پہلی کون سی؟ کنایہ بائن, اور اس کے بعد دوسری طلاق جو دی وہ کون سی ہے؟ کنایہ بائن ہے. تو یہ کنایہ بائن, یہ کنایہ بائن کے ساتھ نہیں ملے گا بلکہ لغو ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو سولہ میں سے کتنی صورتوں کے اندر دوسری طلاق پہلی طلاق سے ملے گی؟ چودہ صورتوں میں, اور دو صورتوں میں دوسری طلاق پہلی طلاق کے ساتھ نہیں ملے گی. وہ دو صورتیں کون سی ہیں؟ پہلی صورت اول طلاق کون سی؟ صریح بائن. دوسری کنایہ بائن. اچھا دوسری صورت کون سی ہے کہ پہلی کون سی ہو؟ کنایہ بائن ہو, اور دوسری کون سی ہو؟ وہ کنایہ بائن ہو. اب خلاصہ یہ نکل آیا کہ کنایہ بائن اگر دوسری کنایہ بائن ہو تو پہلی اگر بائن ہے تو اس کے ساتھ نہیں ملے گی. دوسری کون سی ہے؟ یوں کہو پہلی طلاق اگر بائن ہو اور دوسری کنایہ بائن ہو تو کنایہ بائن کے ساتھ نہیں ملے گا بھائی. پہلی طلاق کون سی؟ بائن. چاہے صریح بائن ہو چاہے کنایہ بائن ہو, لیکن دوسری کون سی ہے؟ کنایہ بائن. تو یہ کنایہ بائن صریح بائن کے ساتھ بھی نہیں مل سکتی, اور کنایہ بائن کے ساتھ بھی نہیں مل سکتی. یاد رہے گا یہ ضابطہ؟ چ
چنانچہ فقہاء کرام ضابطہ ذکر فرماتے ہیں، اب کتابوں میں بھائی شامی وغیرہ کتابوں کے اندر لکھا ہے بھائی، آپ بھی لکھ لیجئے ضابطہ بھائی، الصریح یلحق الصریح والبائن، الصریح صاد کے ساتھ بھائی، الصریح یلحق الصریح والبائن، الصریح یلحق الصریح والبائن، والبائن لا يلحق البائن، والبائن لا يلحق البائن، ضابطہ لکھ لیا بھائی، الصریح یلحق الصریح والبائن، والبائن لا يلحق بائنا، ضابطہ یہ ہوا بھائی. کیا معنی ہوا؟ صریح جو ہے وہ مل جائے گی، یعنی دوسری طلاق صریح ہو تو وہ پہلی کے ساتھ مل جائے گی، بشرطے کہ پہلی چاہے صریح ہو چاہے بائن ہو، اور بائن بائن کے ساتھ نہیں ملے گا. کیا معنی؟ بائن کنایا بائن کے ساتھ نہیں ملے گا، یعنی ثانی جب کون سی ہو، بائن کنایا ہو، تو پہلی بائن کے ساتھ وہ نہیں ملے گا، چاہے پہلی بائن سری ہو چاہے پہلی بائن کون سی ہو، کنایا ہو. ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ خلاصہ کلام ہوا بھائی. اب آپ مجھے صورتیں بتلاتے جائیں بھائی. ایک شخص نے اپنی بیوی کو صریح رجعی طلاق دی عدت کے اندر اندر بھائی، اب وہ پھر اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالق، یہ طلاق واقع ہوگی یا نہیں؟ کیوں؟ کیونکہ الصریح یلحق الصریح، پہلی صریح ہے تو دوسری صریح اس کے ساتھ مل جائے گی، اسی عدت میں وہ پھر تیسری بھی دے دیتا ہے انت طالق، کیا یہ پچھلی دو کے ساتھ ملے گی یا نہیں؟ وہ دونوں مل کر کیا بن گئیں؟ وہ اسی طرح صریح رجعی رہی نا بھائی، تو یہ کیا ہوئی؟ اس کے ساتھ مل گئی بھائی، تو تینوں واقع ہو جائیں گی بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیونکہ صریح کے ساتھ کیا ضابطہ آپ نے پڑھا، صریح کے ساتھ صریح مل جایا کرتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا دوسری صورت بنائیں، ایک خاوند نے اپنی بیوی کو پہلی طلاق ان لفظوں سے دی انت طالق بائن، تجھے طلاق بائن ہے، یہ یوں کہا بھائی تجھے سخت ترین طلاق ہے، کون سی طلاق واقع ہوئی؟ طلاق بائن، اور یہ کون سی بائن ہے، صریح ہے یا کنایا ہے؟ صریح، تو یہ صریح بائن ہوئی مولانا. اب عدت کے اندر اندر خاوند بیوی سے کہتا ہے انت طالق، یہ کون سی طلاق ہے؟ یہ صریح رجعی ہے. اب یہ صریح رجعی صریح بائن کے ساتھ ملے گی یا نہیں ملے گی؟ مل جائے گی، کیونکہ ابھی ضابطہ پڑا الصریح یلحق الصریح کے صریح صریح کے ساتھ ہی مل جائے گی، اور والبائن بائن کے ساتھ بھی مل جائے گی، تو یہ سری اس کے ساتھ مل گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کتنی طلاقیں پڑ گئیں عورت کو؟ دو. اچھا پہلی طلاق کیا دی تھی خاوند نے بیوی سے؟ کیا کہا تھا؟ پہلی صریح بائن دی تھی، پہلی کون سی تھی؟ دوسری پھر صریح بائن دے دی، پہلی پسند کہا تھا انت طالق بائن، عدت کے اندر اندر خاوند پھر کہتا ہے انت طالق بائن، یہ ساتھ ملے گی یا نہیں ملے گی؟ مل جائے گی، کیونکہ یہ بھی صریح، پہلی بھی صریح اور صریح کے ساتھ صریح مل جاتی ہے. ہاں یہ صریح بائن ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے صریح ہو بھائی، چاہے وہ بائن ہو چاہے رجعی ہو، وہ صریح کے ساتھ مل جاتی ہے. اچھا تیسری طلاق اسی عدت میں خاوند نے بیوی سے کہا
انتی بائن، یہ کنایہ بائن ہے مولانا، اس نے نیت بھی طلاق کی۔ پہلی دو کون سی ہوئی؟ صریح بائن، اور تیسری کون سی دے رہا ہے؟ کنایہ بائن۔ اور آپ نے ضابطہ پڑھا تھا، البائن لا یلحق البائن، بائن بائن کے ساتھ ملحق، کیا معنی تھا اس کلام کا؟ کہ بائن کنایہ جو ہے وہ بائن کے ساتھ نہیں ملتی، چاہے بائن صریح ہو چاہے بائن، یعنی پہلی طلاق چاہے کون سی ہو، صریح بائن ہو، کنایہ بائن اس کے ساتھ بھی نہیں ملے گا، اور پہلی طلاق کون سی ہو، کنایہ بائن ہو، اس کے ساتھ بھی دوسری طلاق کنایہ بائن آ کر کبھی بھی نہیں ملے گی، تو یہ لغو ہو جائے گی۔ صورت اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے اب کتاب پر بھائی، الطلاق على ثلاثة أوجه أحسن الطلاق وطلاق السنة وطلاق البدعة۔ طلاق تین قسم پر ہے، احسن الطلاق اور احسن الطلاق اور طلاق سنت اور طلاق بدعت، کتنی قسمیں ہوئی بھائی؟ تین قسمیں بھائی۔ میں نے جو تقسیم بتلائی تھی اس میں اولاً کتنی قسمیں ہم نے بنائی؟ دو، ایک طلاق سنی اور دوسری طلاق بدعی یا طلاق بدعت مولانا۔ پھر طلاق سنی کی کتنی قسمیں بنائی تھیں؟ دو قسمیں، ایک طلاق حسن اور دوسری طلاق احسن۔ بھائی صاحب قدوری نے اولاً ہی تین قسمیں بنا دی بھائی، ان تین میں سے پہلی دو قسمیں وہ کیا کہلاتی ہیں؟ احسن الطلاق اور طلاق السنت کا ایک نام میں نے کیا بتلایا؟ طلاق سنی، یعنی یہ سنت طریقہ ہے طلاق کا، چاہے احسن طلاق دے دیں چاہے طلاق سنت دے دیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تین نام ذکر کیے میں نے، کون کون سے تین نام؟ ایک احسن الطلاق، ایک طلاق حسن، اور ایک طلاق احسن، ایک طلاق حسن، ایک طلاق بدعت۔ اور میں نے بتایا طلاق حسن کا دوسرا نام کیا ہے؟ طلاق سنت۔ تو اس کا یہ معنی نہیں کہ یہ طلاق صرف سنت ہے، طلاق احسن سنت طریقہ نہیں بھائی، یہ دونوں کیا ہیں؟ سنت ہیں۔ اسی لیے میں نے جو تقسیم کی تھی ان دونوں کا نام کیا رکھا؟ طلاق سنی رکھا۔ تو یہ نام سے مغالطہ پڑ جاتا ہے کہ شاید یہ طریقہ ہے سنت طلاق دینے کا، حالانکہ یہ دونوں کیا ہیں؟ سنت طریقے ہیں مولانا، طلاق احسن بھی اور طلاق حسن بھی، البتہ ایک کا نام طلاق سنت رکھ دیا، جس سے شبہ پڑتا ہے کہ شاید یہ سنت طریقہ ہے اور طلاق احسن سنت طریقہ نہیں، حالانکہ ایسا نہیں، دونوں کون سے طریقے ہیں؟ سنت طریقے ہیں۔ فاحسن الطلاق ان يطلق الرجل امراته تطليقة واحدة۔ دیکھیے مولانا جو تفصیل میں نے بیان کی تھی اب وہ صاحب قدوری بیان کریں گے بھائی۔ فاحسن الطلاق، احسن طلاق یہ ہے، ان يطلق الرجل امراته، کہ طلاق دے کوئی آدمی اپنی بیوی کو، تطليقة واحدة، ایک طلاق دے دے، فی طہر واحد، لم یجامعہ، لم یجامعہا فیہ، ایسے طہر کے اندر، ایسے ایک طہر میں، لم یجامعہا فیہ، کہ جس کے اندر اس نے اس عورت کے ساتھ جمع نہیں کیا، صحبت نہیں کی، ویترکہا، اور اس عورت کو چھوڑ دے، حتی تنقضی عدتہا، یہاں تک کہ کیا ہو، عدت گزر جائے۔ دیکھو یہ احسن طلاق ہے، میں نے بتلایا تھا کہ اس میں ایک ہی طلاق پر اکتفا کرتا ہے آدمی، تو ایک ہی طلاق میں، ایک ہی طلاق پر اکتفا کیا اور چھوڑ دیا، یہاں تک کہ عدت گزر گئی، خود بخود عورت بائن ہو گئی بھائی، جدا ہو گئی بھائی۔ وہ طلاق سنت، اور طلاق سنت یہ ہے، ان تطلق المدخول بها ثلاثا في ثلاثه اطهار، کہ طلاق دی جائے، مدخول بیہا یعنی وہ عورت جس کے ساتھ صحبت کی گئی ہے اس کو طلاق دی جائے، سلاسن، کتنی طلاقیں دی جائیں،
تین طلاقیں دی جائیں فی ثلاثۃ اطہار، کتنے طہروں میں؟ تین طہروں میں، تین طہروں میں. میں نے شرائط ذکر کرنی تفصیل کے ساتھ بھائی. تو طلاق سنت میں تین طہروں میں تین طلاقیں دی جاتی ہیں، اور طلاق احسن کے اندر ایک ہی طلاق دے کر بس اسی پر اکتفا کیا، رجوع نہیں کیا، یہاں تک کہ کیا ہوئی، عدت گزر گئی، عورت جدا ہو گئی بھائی. مدخول بیہا کی قید لگائی، مولانا مدخول بیہا کی، وہ عورت جس کے ساتھ کیا کی ہو، صحبت کی ہو مولانا، اس کو تین طہروں میں تین طلاقیں دیں. یاد رکھیے اگر عورت کے ساتھ ابھی صحبت نہیں کی تو اسے طلاق جیسی طلاق دیں گے وہ خود بخود طلاق بائن بنے گی، وہ اس پر کون سی طلاق واقع ہوگی، طلاق بائن واقع ہوگی. تو وہ عورت جس کے ساتھ ابھی صحبت نہیں کی، جس کی نکاح تو ہو گیا ہے مثلا، ابھی اس کی رخصت ہی نہیں ہوئی، خاوند اس کو طلاق دیتا ہے، تو اگرچہ وہ بائن کا لفظ ساتھ نہیں کہتا، کوئی صفت ساتھ نہیں بڑھاتا، صرف یہ کہتا ہے اپنی بیوی کو کہ میں نے تجھے طلاق دی، فوراً کون سی طلاق واقع ہوگی، طلاق بائن واقع ہو جائے گی اور وہ عورت اس سے جدا ہو جائے گی. تو لہذا وہاں تو تین دینے کی صورت ہی نہیں ہے، ایک سے ہی کیا ہو جائے گی، بائن ہو گئی. اور یاد رکھیے اس عورت پر پھر عدت بھی نہیں ہے، کیونکہ رخصتی ہوئی ہے، صحبت پائی گئی بھائی. عدت تو کس لیے عورت گزارتی تھی، کہ پتا چلے کہ کہیں خاوند سے حاملہ تو نہیں، یہاں تو صحبت ہی نہیں ہوئی تو حمل کا تو امکان ہی نہیں، لہذا عدت بھی نہیں ہے. جیسے طلاق ملی وہ عورت پھر فوراً کسی اور کے ساتھ کیا کر سکتی ہے، نکاح کر سکتی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی، تو غیر مدخول بیہا کو کیا کر سکتے ہیں، کیا کرے، ایک ہی طلاق رجعی بھی دے، وہ رجعی نہیں ہوگی، فوراً کون سی واقع ہوگی، طلاق بائیں. البتہ دو اکٹھی دے دے تو اکٹھی واقع ہو جائیں گی، تین دے دی اکٹھی ایک ہی لفظ سے تو تینوں واقع ہو جائیں گی. مثلا اسے کہا بھائی تین طلاقوں کو تو خاوند مالک تھا، خاوند نے کہا غیر مقبول بہا سے میں تمہیں تین طلاقیں دیتا ہوں، فوراً کیا ہو جائیں گی، تینوں واقع ہو جائیں گی، تو طلاق مغلظہ آ گئی مولانا. دو اگر دینا چاہے اکٹھی، میں تمہیں دو طلاقیں دیتا ہوں، دو واقع ہو جائیں گی. لیکن اگر تین الگ الگ کر کے دیتا ہے، یوں عورت ہے اس کے بھی رخصتی نہیں ہوئی، اس کے ساتھ نکاح ہو چکا ہے، یہ اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ میں نے تمہیں طلاق دے دی، پھر کہتا ہے میں نے تمہیں طلاق دے دی، پھر کہتا ہے میں نے تمہیں طلاق دے دی، کتنی آئیں طلاقیں بھائی، تین آئیں. لیکن تینوں ایک ہی لفظ سے ہیں یا الگ الگ لفظوں سے ہیں، الگ الگ لفظوں سے ہیں مولانا. ایک کے لیے الگ کہا میں نے تمہیں طلاق دے دی، دوسری کے لیے الگ کہا میں نے تمہیں طلاق دے دی، تیسری کے لیے الگ کہا میں نے تمہیں طلاق دے دی. تو جب تین الگ الگ کلمے کہے تو اسی ترتیب سے طلاقوں نے بھی آنا تھا، پہلے والی آنی تھی، پھر دوسری، پھر لیکن پہلی طلاق جیسے ہی آئی عورت کیا ہو گئی، نکاح ٹوٹ گیا، ختم ہوا مولانا، عورت بائن ہو گئی، جدا ہو گئی. اب اگلی دو طلاقیں لغو چلی گئیں، اگلی دو طلاقیں کیا ہوئیں بھائی، عیدت تو ہے نہیں، عیدت ہوتی تو پھر تو ہم شریف کو کیا کر دیتے، بائن کے ساتھ ملا دیتے، لیکن یہاں تو عیدت ہے ہی نہیں مولانا، پہلی سے وہ بائن ہو گئی، نکاح ختم، ٹوٹ گیا، بالکل ختم، اس کا کوئی اثر باقی نہیں رہا، لہذا باقی طلاقیں کیا ہوئیں، لغو چلی گئیں، ایک سے جدا ہو گئی. ہاں اگر ایک ہی لفظ کے ساتھ تین دی، میں تمہیں تین طلاقیں دیتا ہوں، پھر تو اس نے ساروں کو ملا دیا. اب تفصیل ہے کہ پہلے ایک واقع ہو، پھر دوسرا، پھر تیسری، یہاں تو ترتیب ہے نہیں، تینوں اکٹھی کر رہا ہے، لہذا اب تینوں اکٹھی واقع ہو جائیں گی. یا کہا میں تمہیں دو طلاقیں دیتا ہوں تو دونوں اکٹھی کیا ہوں گی، واقع. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ رہا ہے کہ غیر مقبول بیہا، عورت جس کے ساتھ صحبت نہیں کی، وہ ایک ہی طلاق سے کیا ہو جایا کرتی ہے، بائن ہو جایا کرتی ہے بھائی.
اچھا بھائی، وہ طلاق البدعتی، اور طلاق بدعت یہ ہے ان یطلقها ثلاثا بکلمت واحدت، کہ طلاق دے عورت کو مولانا تین طلاقیں، بکلمت واحدہ ایک ہی کلمے سے. بھائی شرعی طریقہ تو کیا تھا طلاق کا؟ ایک طہر میں کتنی طلاق دی جائے زیادہ سے زیادہ؟ اگر کوئی طلاق دے دیتا ہے تین ایک ہی کلمے کے ساتھ کہ میں تمہیں تین طلاقیں دیتا ہوں، تو یہ تو ایک ہی کلمے سے اکٹھی کتنی طلاقیں دے دی اس نے، تو اب یہ طلاق سنت رہی، طلاق یہ طلاق یہ شرعی طریقہ نہ رہا مولانا، تو یہ طلاق بدعی بن گئی جو کہ حرام ہے اور گناہ ہے، معصیت ہے مولانا. تو تین طلاقیں دے دی ایک ہی کلمے سے، اور ثلاثن فی طہر واحد، یا تین طلاقیں تھیں ایک ہی طہر میں، اکٹھی تو نہیں دی، ایک آج دی ایک اگلے دن دے دی ایک اس سے اگلے دن دے دی، ایک ہی طہر میں کتنی طلاقیں دے دی؟ حالانکہ شرعی طریقہ کیا تھا کہ ایک طہر میں کتنی طلاق دی جائے؟ ایک. تو معلوم ہوا یہ شرعی طریقہ نہ رہا، یہ کون سی طلاق ہو گئی؟ طلاق بدعی ہو گئی. فَإِذَا فَعَلَ ذَلِكَ وَقَعَ الطَّلَاقُ وَبَانَتِ امْرَأَتُهُ مِنْهُ، اور جب ایسا کر دے یعنی طلاق بدعی دے دے، بھائی تو یہ تو شرعی طریقہ نہیں ہے، تو کیا طلاق واقع ہو جائے گی تین اکٹھی دے دی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، تین اکٹھی دے چاہے ایک طہر میں تین الگ الگ کر کے دے، ہے تو طلاق بدعی، لیکن طلاق واقع ہو جائے گی اور عورت کیا ہے اس سے جدا ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے فَإِذَا فَعَلَ ذَلِكَ، جب ایسا کر لے خاوند، وَقَعَ الطَّلَاقُ، تو طلاق واقع ہو جائے گی، وَبَانَتِ امْرَأَتُهُ مِنْهُ، اور جدا ہو جائے گی اس کی بیوی اس سے. وَقَانَ عَاصِيًا، اور یہ شخص کیا ہوا؟ گناہگار ہوا. مولانا عاصی کا معنی نافرمان اور گناہگار، بھائی تو یہ گناہگار ہوا بھائی. تو یاد رکھیے مولانا، عند الاحناف آپ نے مسئلہ پڑھ لیا کہ تین طلاقیں اکٹھی دے دیں تو بھی کتنی واقع ہو جائیں گی؟ تین ہی، تینوں کی تینوں واقع ہو جائیں گی، اور عورت کیا ہو گئی؟ حرمت مغلظہ آ گئی، طلاق مغلظہ آ گئی. اب بغیر حلال شرعی کے یہ عورت دوبارہ اس خاوند کے پاس اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ یاد رکھیے مولانا، البتہ غیر مقلدین کہتے ہیں کہ تین طلاقیں ایک مجلس میں واقع ہی نہیں ہوتی بھائی، تین بھی دو ایک ہی واقع ہوگی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تین طلاقیں بھی دو تو ایک ہی واقع ہوگی. یہ مسئلہ ہے یہ غیر مقلدین کے نزدیک، اور علامہ ابن تیمیہ اور علامہ ابن قیم کے نزدیک. علامہ ابن تیمیہ بہت بڑے عالم دین اور بڑے ولی اللہ گزرے ہیں بھائی، مجاہد انسان، ان کا یہ مسلک ہے، ان کے شاگرد ہیں بڑے مشہور عالم دین علامہ ابن قیم، ان کا بھی یہ مسلک ہے، اور یہ جو زمانہ حال کے غیر مقلدین ہیں ان کا یہ مسلک ہے. اس کے علاوہ ساری امت اس بات پر متفق ہے، سلف سے لے کر خلف تک بھائی، سمجھ میں آیا؟ ساروں کا اتفاق ہے کہ ایک مجلس میں تین طلاقیں بھی دے دی جائیں تو کتنی واقع ہوں گی؟ تین ہی واقع ہوں گی، ایک نہیں ہوگی. لیکن یہ فرق کہتے ہیں کہ بھائی ایک واقع ہوگی بھائی. والسنت فی الطلاق من وجہین، اور سنت طلاق کے اندر دو وجہ سے دو طرح پر ہے، سنت فی الوقت و سنت فی العدد، ایک سنت وقت میں ہے اور ایک سنت عدد کے اندر ہے. بھائی سنت وقت کے اندر اور سنت عدد کے اندر، بھائی سنت وقت کے اندر کیا ہے؟ کس وقت طلاق دی جائے؟ طہر میں دی جائے، ایسا طہر جس کے اندر صحبت. اور سنت عدد کے اندر کیا ہے؟ ایک طہر میں کتنی طلاق ہو؟ ایک ہو بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں وسنت فی الطلاق من وجہین، اور سنت طلاق میں دو وجہ دو طرح پر ہے، سنت فی الوقت، ایک سنت وقت میں ہے، اور سنت فی العدد، اور ایک سنت تعداد کے اندر ہے. فسنت فی العدد یستوی فیہا المدخول بها وغیر المدخول بها، سنت فی العدد جو ہے عدد کے اندر جو سنت ہے، یستوی فیہا برابر ہیں اس کے اندر، مدخول بها یعنی وہ عورت جس کے ساتھ صحبت کی ہے خاوند نے، وغیر المدخول بها اور وہ عورت جس کے ساتھ خاوند نے ابھی صحبت، دونوں برابر ہیں مولانا سنت فی العدد میں. اور وہ کیا ہے، کتنی طلاقیں دی جائیں ایک وقت میں، ایک طہر کے اندر ایک طلاق دی جائے، تو عورت چاہے مدخول بہا ہو چاہے غیر مدخول بہا ہو، دونوں کے لیے عادت یہ سنت عادت کیا ہے کہ کتنی طلاق لی جائے، ایک ہی طلاق دی جائے مولانا. والسنت فی الوقت تثبت فی حق المدخول بہا خاصة، اور سنت فی الوقت جو ہے وقت کے اندر جو سنت ہے وہ ثابت ہے صرف مدخول بہا کے حق میں. بھائی وہ عورت جس کے ساتھ صحبت کی گئی ہے خامن نے، صرف اس کے حق میں خاص طور پر ثابت ہے، اس کے حق میں ہے سنت. بھائی سنت فی العدد، طلاق دینی ہے، ایک دینی چاہیے، دو دینی چاہیے یا تین دینی چاہیے، عدد کیا ہے سنت فی العدد بھائی، ایک طلاق دینی چاہیے بھائی ایک وقت میں، صورت سمجھ میں آ گئی، یہ ہے سنت فی العدد. اور سنت فی الوقت کیا ہے، کس وقت میں دینی چاہیے، ایسے طہر میں جس میں اس کے ساتھ صحبت، یہ کون سی عورت کی بات ہو رہی ہے، جس کے ساتھ خاوند صحبت کر چکا ہے اس کو ایسے طہر میں طلاق دے جس کے اندر اس کے ساتھ صحبت. اور بھائی جس کے ساتھ ابھی جس کی رخصتی نہیں ہوئی، جس کی رخصتی نہیں ہوئی وہاں پر تو جس وقت مرضی چاہے کیا کرے، طلاق دے دے. تو لہذا یہ جو وقت ہے، ایسے طہر میں طلاق دے جس میں صحبت نہیں کی، یہ صرف کس کے لیے ہے، صرف مدخول بہا، وہ عورت جس کے ساتھ خاوند کیا کر چکا ہے، صحبت کر چکا ہے. اگر صحبت نہیں کی پھر تو جب چاہے کیا کرے، اسے طلاق دے دے. تو لہذا سنت فی الوقت جو ہے ثابت ہے، فی حق المدخول بہا خاصتا، صرف وہ عورت جس کے ساتھ خاوند صحبت کر چکا ہے اس کے حق میں خاص طور پر بھائی. وہ ہوا، اور وہ یہ ہے مولانا آگے خود صاحب قدوری بیان کر رہے ہیں، وہ ہوا ان یطلقها واحدۃ، کہ اور وہ یہ کہ طلاق دے اس بیوی کو ایک، فی طہر، ایسے طہر میں، لم یجامعها فیہ، کہ صحبت نہیں کی اس عورت کے ساتھ اس وقت کے اس طہر کے اندر، وغیر جی صحبت نہیں کی اس کے ساتھ، وغیر المدخول بها ان یطلقها فی حال الطہر والحیض، اور غیر مدخول بہا ہے یعنی وہ عورت جس کے ساتھ خاوند صحبت نہیں کی خاوند نے، اس کو طلاق دے سکتا ہے، فی حال طہر والحیض، طہر کی حالت میں بھی طلاق دے سکتا ہے اور حیض کی حالت میں بھی طلاق دے سکتا ہے. وَإِذَا كَانَتِ الْمَرْأَةُ لَا تَحِيضُ مِنْ صِغَرٍ أَوْ كِبَرٍ فَأَرَادَ أَنْ يُطَلِّقَهَا لِلسُنَّةِ طَلَّقَهَا وَاحِدَةً. اچھا بھائی طلاق سنت بھائی یعنی طلاق حسن، اس کا کیا طریقہ بتلایا تھا کہ ایک ایک طہر میں ایک ایک طلاق دیتا جائے، تین طہروں میں کتنی طلاقیں ہو جائیں گی، تین طلاقیں ہو جائیں گی، تین طلاقیں ہو جائیں گی. اب ایک شخص کی بیوی ہے اسے حیض ہی نہیں آتا بھائی، اب کیا کریں مولانا، وہاں تو طہر کا طہر میں ایک طہر سے اگلے طہر کے درمیان بیچ میں وقفہ کس کا آتا تھا، حیض کا. اب ایک عورت ہے وہ بڑی صغیرہ ہے، صغیرہ کے ساتھ نکاح کیا، یا ایک عورت ہے عمر رسیدہ ہے، بڑی عمر کی ہے بھائی، تو یاد رکھیے 50-55 سال کی عمر میں پھر عورت کو حیض آنا بند ہو جاتا ہے بھائی، تو اس کو بھی حیض نہیں آتا، اب اس کو طلاق دینا چاہتا ہے، اور کون سی طلاق دینا چاہتا ہے، طلاق حسن دینا چاہتا ہے، جس کا طریقہ کیا تھا کہ تین طہروں میں تین طلاقیں دی جائیں، تو ان کو طلاق حسن دینے کا کیا طریقہ ہے، کہتے ہیں بھائی انہیں حیض تو آتا نہیں،
تو ایک مہینے کو اس کا ہم قائم مقام کر دیں گے. لہذا اس قسم کی عورت کو ایک طلاق دے دے, پھر ایک ماہ کے بعد دوسری طلاق دے دے, پھر ایک ماہ کے بعد تیسری طلاق دے دے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَتِ الْمَرْأَةُ لَا تَحِيضُ, اور اگر عورت جو ہے اس کو حیض نہیں آتا, مِن صِغَرٍ, کم عمر ہونے کی وجہ سے, او کبرٍ, یا عمر رسیدہ ہونے کی وجہ سے, فَأَرَادَ أَن يُطَلِّقَهَا لِلسُنَّتِ, پس ارادہ کیا کہ اسے طلاق دے دے طلاق سنت, طَلَّقَهَا وَاحِدَةً, تو اسے طلاق دے دے ایک طلاق, فَإِذَا مَضَى شَهْرٌ, پس جب ایک مہینہ گزر جائے, طَلَّقَهَا أُخْرَى, تو اسے دوسری طلاق دے دے, فَإِذَا مَضَى شَهْرٌ, پس پھر جب ایک مہینہ گزر جائے, طَلَّقَهَا أُخْرَى, تو اسے ایک اور طلاق دے دے. وَيَجُوزُ أَن يُطَلِّقَهَا وَلَا يَفْصِلَ بَيْنَ وَطْئِهَا وَطَلَاقِهَا بِزَمَانٍ, اور یہ بھی جائز ہے کہ اس کو طلاق دے بھائی اور جدائی نہ کرے اس کی وصی یعنی صحبت میں اور طلاق میں کسی زمانے کی. بھائی وہ عورت پہلے جس کو حیض آتا تھا اس کو طلاق سنت دینے کا کیا طریقہ تھا؟ کہ جس طہر میں طلاق دی ہے اس طہر میں صحبت نہ کی ہو, صحبت نہ کی ہو, اور نہ اس سے ما قبل کے حیض میں صحبت کی ہو. اب ان کو دینا چاہتا ہے بھائی, ٹھیک ہے فصل تو آ گیا, تین طلاقیں ہیں اور ہر ایک کے درمیان ایک مہینے کا فصل آ گیا. اب وہاں تو ایک قید دوسری بھی تھی کہ اس طہر کے اندر کیا جماع نہ کیا ہو, کیا یہاں بھی اسی طرح ضروری ہے کہ صحبت کے بعد کافی ایک آدھ مہینہ انتظار کریں پھر اس کے بعد طلاق دینا شروع کریں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہاں صحبت کے بعد فوراً بھی طلاق دے سکتا ہے, پھر ایک مہینے بعد دوسری دے دے, پھر ایک مہینے بعد تیسری دے دے. وجہ یہ کہ وہاں پر وجہ یہ تھی کہ صحبت کے بعد امکان تھا کہ شاید عورت کہیں حاملہ نہ ہو بھائی, اور یہاں تو جب عورت کو حیض ہی نہیں آتا تو حاملہ ہونے کا امکان بھی نہیں. عورت کو حیض آئے گا, حیض آتا ہو تو وہ حاملہ ہوگی ورنہ حاملہ نہیں. تو یہاں اس کو صغر یا کبر کی وجہ سے حیض آتا ہی نہیں, تو لہذا اب یہاں حاملہ ہونے کا امکان بھی نہیں, لہذا صحبت کے فوراً بعد طلاق حسن دینا شروع کر دے تو یہ دے سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَيَجُوزُ أَن يُطَلِّقَهَا وَلَا يَفْصِلَ بَيْنَ وَطْئِهَا وَطَلَاقِهَا بِزَمَانٍ, اور یہ بھی جائز ہے کہ طلاق دے اس عورت کو اور جدائی نہ کرے اس کی صحبت اور اس کی طلاق کے درمیان بھی زمان, کسی زمانے کا. وَطَلَاقُ الْحَامِلِ يَجُوزُ عَقِيبَ الْجِمَاعِ, اسی طرح حاملہ کوئی طلاق بھی جائز ہے جماع کے بعد. بھائی اور لوگوں کے اندر مشہور ہے کہ حاملہ کو طلاق نہیں ہوتی, یاد رکھیے طلاق ہو جاتی ہے ہر حال کے اندر بھائی, اگر بیوی حاملہ ہی کیوں نہ ہو, اگر خاوند طلاق دے گا تو طلاق واقع ہو جائے گی بھائی, طلاق واقع ہو جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ بڑا لوگوں میں مسئلہ مشہور ہے کہ حاملہ کو طلاق نہیں ہوتی, حاملہ کو بھی کیا ہو جاتی ہے؟ طلاق ہو جاتی ہے بھائی, طلاق ہو جاتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور حتیٰ کہ مذاق کے اندر بھی طلاق دی تو طلاق واقع ہو جائے گی بھائی, خاوند میاں بیوی بیٹھے ہوئے ہیں ہنسی مذاق کر رہے ہیں, ہنسی مذاق میں خاوند نے کہا بھائی میں نے تجھے طلاق دے دی, میں نے تجھے طلاق دے دی, مولانا واقع ہوتی چلی جائیں گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مذاق کے اندر بھی طلاق دے تو طلاق کیا ہو جائے گی؟ واقع ہو جائے گی بھائی. اسی طرح لوگ آتے ہیں مسئلہ پوچھتے ہیں کہ خاوند کہتا ہے میں نے طلاق دی تھی لیکن میں اس وقت بہت غصے میں تھا. بھائی بھائی طلاق دی ہی غصے میں جاتی ہے, طلاق محبت میں تو نہیں دی جاتی بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو غصے میں بھی طلاق دے گا واقع ہو جائے گی. بعض لوگ مسائل پوچھنے آتے ہیں, عورتیں آتی ہیں وہ کہتی ہیں اس نے تو طلاق دی تھی میں نے قبول نہیں کی,
بھئی عورت کے قبول کرنے نہ کرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے، خاوند طلاق دے گا تو طلاق کیا ہو جائے گی؟ واقع ہو جائے گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو طلاق جب بھی خاوند دے گا طلاق واقع ہوگی، عورت قبول کرے یا قبول نہ کرے، خاوند غصے کے اندر ہو، خاوند چاہے نشے کے اندر ہو، خاوند چاہے مذاق کر رہا ہو، ہر صورت میں طلاق واقع ہو جائے گی بھائی۔ تو کہتے ہیں وطلاق الحاملی، اور حاملہ عورت کی طلاق یجوز جائز ہے، عقیب الجماع، جماع کے بعد، صحبت کے بعد۔ بھئی ایک عورت حاملہ ہے، خاوند کی بیوی کیا ہے؟ حاملہ ہے۔ اب اس کو وہ طلاق دینا چاہتا ہے مولانا، اور صحبت کر چکا ہے، اب اس کو طلاق دینا چاہتا ہے، تو کیا وہاں تو اس کے لیے بھی اسی طرح تھا بھائی کہ وہاں پر کیا تھا؟ گزشتہ مسئلے میں آپ نے پڑھا بھائی، عدت کے اشتباہ کا کوئی خطرہ، عورت کے حاملہ ہونے کا خطرہ تھا؟ یہاں تو عورت پہلے سے ہی حاملہ ہے مولانا، تو مزید عدت میں کسی قسم کا اشتباہ پڑنے کا خطرہ نہیں، لہذا یہاں پر بھی کیا ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے گی، اور جمع کے فوراً بعد دے سکتا ہے، جیسے گزشتہ مسئلے کے اندر تھا بھائی۔ وَيُطَلِّقُهَا لِسُنَّتِ ثَلَاثًا۔ اچھا بھائی، حاملہ کو طلاق سنت دینا چاہتا ہے، اور طلاق سنت کا کیا طریقہ تھا؟ تین طہروں میں کتنی طلاقیں دی جائیں؟ تین۔ اور حاملہ ہے عورت، اس حاملہ کو بھی حیض نہیں آتا بھائی، اب اس کو طلاق سنت کا کیا طریقہ؟ کہتے ہیں وہی طریقہ جو ہم نے بیان کر دیا، تین طلاقیں دیں اس کو، اور ہر طلاق کے درمیان کتنا فصل کرے؟ ایک ماہ کا۔ وَيُطَلِّقُهَا لِسُنَّتِ ثَلَاثًا، اور طلاق دے دے اسے طلاق سنت تین بھائی، يَفْصِلُ بَيْنَ كُلِّ تَطْلِيقَتَيْنِ بِشَهْرٍ، جدائی کرے گا ہر دو طلاقوں کے درمیان، بِشَهْرٍ ایک ماہ کا، عند ابی حنیفت و ابی یوسف رحمہم اللہ تعالی، شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک۔ وقال محمد رحمہ اللہ لا یطلقها للسنۃ الا واحدۃ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ طلاق نہ دے اس عورت کو سنت طلاق مگر ایک ہی، کہ اس کو تین دے ہی نہ بلکہ کتنی دے گا؟ ایک ہی طلاق دے دے بھائی، بس یہ طلاق سنت اس کے لیے ہے۔ وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ فِي حَالِ الْحَيْضِ وَقَعَ الطَّلَاقُ۔ دیکھا بھائی، حیض کی حالت میں بھی دینی طلاق تو طہر میں چاہیے، لیکن حیض میں دے پھر بھی کیا ہوگی؟ طلاق واقع ہو جائے۔ وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ فِي حَالِ الْحَيْضِ، اور جب طلاق دے کوئی آدمی اپنی بیوی کو حیض کی حالت میں، وقعت طلاق، طلاق واقع ہو جائے گی۔ وَيُسْتَحَبُّ لَهُ أَن يُرَاجِعَهَا، اور مستحب ہے اس کے لیے کہ اس عورت کے ساتھ رجوع کر لے، اس کی طرف کیا کر لے؟ بھائی حیض کی حالت میں اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے تو طلاق واقع ہو جائے گی، لیکن یہ طلاق بدعی ہے، اس صورت میں مستحب کیا ہے کہ کیا کر لے انسان؟ رجوع کرے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ رجوع کر لے بھائی۔ وجہ یہ کہ حدیث میں آتا ہے بھائی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے نے اپنی بیوی کو طلاق دی تھی، حیض کی حالت میں دی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار فرمایا اور حکم دیا کہ رجوع کر لیں بھائی، وہ کیا کر لیں؟ تو صاحب قدوری فرما رہے ہیں وَيُسْتَحَبُّ لَهُ أَن يُرَاجِعَهَا، کہ رجوع کرنا اس کے لیے مستحب ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ واجب ہے بھائی۔ کیا ہے؟ واجب ہے، رجوع کرے بھائی، واجب ہے۔ فَإِذَا طَهُرَتْ وَحَاضَتْ وَطَهُرَتْ فَهُوَ مُخَيَّرٌ إِنْ شَاءَ طَلَّقَهَا وَإِنْ شَاءَ أَمْسَكَهَا۔ توجہ سے سننا بھائی، فَإِذَا طَهُرَتْ، اب اچھا بھائی اس نے کیا کر لیا؟ رجوع کر لیا۔ کیا کر لیا؟ حیض میں طلاق دی تھی لیکن مسئلے کا پتہ نہیں تھا، آپ کو مسئلہ بتلایا، آپ نے کہا بھائی رجوع واجب ہے، ہم نے قدوری میں پڑھا ہے بھائی،
اس شخص نے فوراً رجوع کر لیا، اب وہ طلاق دینا چاہتا ہے کیا کرے؟ دیکھیے بتلا رہے ہیں، فَإِذَا طَهُرَتْ، یہ ہے جس میں طلاق دی تھی، اس سے کیا ہوئی عورت پاک ہو گئی، وحاضت اور پھر اسے حیض آیا، وطہورت پھر کیا ہوئی پاک ہوئی، فہوا مخیرن، تو اب اس آدمی کو اختیار ہے، ان شاء طلقہا چاہے تو اس عورت کو طلاق دے دے، وہ ان شاء امسکہا اور چاہے تو اسے روک لے یعنی طلاق نہ دے. کیا تفصیل بیان کی صاحب قدوری نے بھائی؟ ایک آدمی نے حیض کے اندر کیا کیا تھا، اپنی بیوی کو طلاق دی تھی، اور پھر کیا مسئلے کا پتہ چلا، اس نے فوراً کیا کر لیا، رجوع کر لیا. اب اگلا طہر آیا، اب اس طہر کے اندر اس نے صحبت نہیں کی، لیکن اس میں طلاق نہ دے، کیونکہ پچھلی طلاق اور اس طلاق کے درمیان ایک حیض فاصل ہونا چاہیے. طلاق سنت کیا طریقہ تھا مولانا؟ دو طلاقوں کے درمیان کتنا فصل ہونا چاہیے؟ ایک ایک طہر میں ہے، اگلی اس سے اگلے طہر میں ہے، اگلی اس سے اگلے طہر کے اندر ہے، تو درمیان میں فصل کس چیز کا آ رہا ہے؟ حیض کا. تو ہر دو طلاقے تک کے درمیان ایک پورے حیض کا کیا ہونا چاہیے؟ فصل ہونا چاہیے. اور یہاں جب اس نے حیض میں طلاق دی ہے، اگلا طہر آ گیا، تو بیچ میں پورا حیض گزرا یا تھوڑا سا حصہ گزرا دو طلاقوں کے درمیان؟ لہذا اس اگلے طہر میں فوراً طلاق نہ دے، بلکہ کیا کرے، اگلے حیض کا انتظار کرے. اب اگلے حیض میں آ کر حیض پورا ہوگا، آدھا پچھلا تھا آدھا یہ والا حیض، تو درمیان میں پھر یہ تو پھر حیض ہے مولانا، تو حیض کی تقسیم نہیں ہو سکتی بھائی کہ پہلا آدھا ملائیں آدھا یہ والا ملائیں، تو لہذا یہ پورا حیض گزرے گا، اگلا پھر اگلا طہر آئے گا، اس کے اندر کیا کر دے، اب اس کی مرضی ہے، طلاق دینا چاہے تو طلاق دے دے، طلاق نہیں دینا چاہتا تو نہ دے. تفصیل سمجھ میں آئی بھائی؟ اسی لیے صاحب قدوری نے کہا فإذا طهرت وحاضت وطهرت، جب وہ پاک ہو جائے پھر حیض آئے اسے، پھر وہ پاک ہو جائے، فہو مخیر، تو خاوند کو کیا ہے، اختیار ہے. یہ تفصیل کیوں بیان کی انہوں نے؟ کیونکہ دو طلاقوں کے درمیان کتنا فصل ضروری تھا، ایک پورے حیض کا فصل ضروری تھا، تو اگر پہلے طہر میں دے دے تو پھر پورے حیض کا فصل بیچ میں نہیں آیا بھائی، تو اب جب اگلے طہر میں دے گا تو درمیان میں پورا ایک حیض پایا گیا. وَيَقَعُ طَلَاقُ كُلِّ زَوْجٍ إِذَا كَانَ عَاقِلًا بَالِغًا، اور واقع ہوگی طلاق ہر خاوند کی، اذا کان عاقلا بالغا، جبکہ وہ عاقل ہو بالغ ہو، مولانا عاقل ہو اور بالغ ہو. عاقل کہا مجنون کو نکال دیا، بالغ کہا بچے کو نکال دیا، معلوم ہوا بچے اور مجنون کی طلاق واقع نہیں ہوگی بھائی. مجنون کا نکاح کیا جا چکا ہے، بعد میں مجنون ہوا مولانا، اور اب وہ طلاق دیتا ہے اپنی بیوی کو حالت جنون میں، اس کی طلاق واقع نہیں ہو. اسی طرح بچہ اس کا نکاح کر دیا اس کے باپ نے بچپن میں، وہ نکاح طلاق دیتا ہے نہیں بھائی، اس کی طلاق واقع نہیں ہوگی بھائی. حدیث کے اندر آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کی طلاق واقع نہیں ہوگی. کہتے ہیں ولا یقع طلاق الصبی والمجنون والنائم، دیکھا صاحب قدوری نے خود تصریح بھی کر دی، اور واقع نہیں ہوگی طلاق بچے کی اور مجنون کی، والنائم اور سوئے ہوئے کی، کیونکہ سونے والے کو تو نیند میں مثلا کیا کرتا ہے، بعض لوگوں کو بولنے کی عادت ہوتی ہے نیند میں بھائی، تو وہ نیند میں کیا کرتا ہے اپنی بیوی کو طلاق دے رہا ہے، لیکن اس کا تو کوئی اعتبار نہیں ہے لہذا طلاق نہیں ہوگی. وَإِذَا تَزَوَّجَ الْعَبْدُ بِإِذْنِ مَوْلَاهُ، صورت یہ، ایک غلام نے نکاح کیا ہے اپنے آقا کی اجازت سے، اب یہ غلام اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے بھائی، تو کیا طلاق دے سکتا ہے یا طلاق نہیں دے سکتا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی طلاق دے سکتا ہے، کیونکہ نکاح کی وجہ سے عورت اس کے عقد میں آئی ہے، تو اب طلاق دینے کا اختیار بھی اسی کو ہے.
اور اس کا آقا اس عورت کو طلاق دینا چاہتا ہے، کہتے ہیں نہیں بھائی آقا کا کیا تعلق، بھائی یہ عورت کس کی منکوحہ ہے؟ غلام کی منکوحہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو جس کے لیے حلال ہی وہی اپنے اوپر حرام کر سکتا ہے، کوئی دوسرا اب اس پر حرام نہیں کر سکتا کہ طلاق دے۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا تَزَوَّجَ الْعَبْدُ بِإِذْنِ مَوْلَاهُ، جب نکاح کرے غلام اپنے آقا کی اجازت سے، وَطَلَّقَ طلاق دے، وَقَعَ طَلَاقُهُ، تو اس کی طلاق واقع ہو جائے گی، وَلَا يَقَعُ طَلَاقُ مَوْلَاهُ عَلَى امْرَأَتِهِ، اور واقع نہیں ہوگی اس کے آقا کی طلاق اس کی بیوی پر۔ آقا کا کیا تعلق بھائی، بیوی غلام کی ہے، اور طلاق کون دینا چاہتا ہے؟ آقا دینا چاہتا ہے کہ بھائی میری اجازت سے نکاح کیا تھا، بھائی آپ کی اجازت سے نکاح کیا تھا، لیکن بیوی کس کی ہے؟ غلام کی ہے، تو طلاق کا حق بھی اسی کو ہوگا۔ وَالطَّلَاقُ عَلَى ضَرْبَيْنِ صَرِيحٌ وَكِنَايَةٌ، اور طلاق دو قسم پر ہے مولانا، ایک صریح ہے اور ایک کنایا ہے۔ یاد رکھیے طلاق جن لفظوں سے واقع ہوتی ہے وہ دو قسم پر ہیں، کچھ وہ لفظ ہیں جن میں طلاق کے علاوہ اور کوئی معنی ہی نہیں ہوتا، ان کو کہتے ہیں صریح۔ وہ لفظ جیسے ہی کوئی بولتا ہے دوسرے کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کیا دینا چاہتا ہے، طلاق دینا چاہتا ہے۔ اور کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو واضح نہیں ہوتے، گول مول لفظ ہوتے ہیں بھائی، اس میں طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے دوسرا معنی بھی نکلتا ہے۔ تو جو لفظ طلاق کے سلسلے میں خوب واضح ہو، کسی قسم کا شک و شبہ نہ ہو، اس کو کہتے ہیں صریح۔ کیا کہتے ہیں؟ صریح۔ صریح کا معنی خوب ظاہر اور واضح۔ محل کو اسی لیے عربی میں فرحن کہتے ہیں، فاق کے ساتھ بھائی فرحن، کیونکہ وہ بھی آبادی کے اندر بنا ہوا ہو، سب سے اونچا بلند و بالا ہوگا، خوب واضح ہوگا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو صریح کا معنی ہے خوب واضح اور نمایاں۔ اور ایک ہے کہ ایسا لفظ ذکر کیا جس کے اندر طلاق کا بھی امکان ہے اور طلاق کے علاوہ دوسرے معنی کا بھی امکان ہے، تو یہ کیا طلاق، یہ کنایا کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ کنایا کہلاتا ہے۔ اب آپ بتائیے مولانا، ایک شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے تجھے میں نے طلاق دے دی، آپ بتائیے یہ صریح ہے یا کنایا ہے؟ صریح ہے۔ کوئی اور معنی نکل رہا ہے اس کلام کا؟ نہیں، یہ تو سیدھا طلاق کا معنی۔ اچھا، اور دوسرا لفظ مثلا خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے تو حرام ہے، تو حرام ہے، آپ بتائیے مولانا کیا اس کا معنی طلاق ہی کے ہیں؟ میں تو دونوں معنی نکلتے ہیں، ایک معنی یہ طلاق والا بھی نکلتا ہے، ایک معنی کہ تم مجھ پر حرام ہے کیونکہ میں نے تجھے کیا دے دی، طلاق، یا ایک معنی یہ بھی نکل سکتا ہے کیا کہا تھا خاوند نے، تو حرام ہے، کیا معنی، یعنی اوروں پر حرام ہے کیونکہ تو میری بیوی ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا یوں کہ خاوند، چلو اور یہ اور اس سے بھی آسان مثال لے لیں، خاوند کہتا ہے تو جدا ہے، تو کیا ہے، جدا ہے۔ اب کیا مانا بھائی، ایک تو یہ مانا تو مجھ سے جدا ہے کیونکہ میں تجھے کیا دے دی، طلاق، تو طلاق کا مانا بھی نکلتا ہے۔ دوسرا مانا تو جدا ہے، یعنی حسن و جمال میں جدا ہے، تیرے مقابلے کی تو کوئی عورت ہی نہیں ہے بھائی، تو دونوں مانا نکلے یا نہیں نکلے بھائی، تو اس کو کہتے ہیں کنایا۔ صریح وہ جس میں اور کسی معنی کا امکان اور اندیشہ نہیں، اور کنایا وہ جس کے اندر اور معانی بھی نکلتے ہوں بھائی۔ اب یہ بات یاد رکھنا، صریح لفظوں سے جب طلاق دی جائے تو ایک طلاق واقع ہوتی ہے اور وہ بھی طلاق رجعی۔ کون سی طلاق واقع ہوگی؟ اچھی طرح مسئلے سمجھ لو مولانا، صریح اور کنایا کے۔ صریح لفظ جب بھی خاوند استعمال کرے گا کون سی طلاق واقع ہوگی؟ رجعی واقع ہوگی، اور کتنی ہوں گی؟ ایک ہی واقع ہوگی، اگر دو یا تین کی نیت کرے پھر بھی ایک ہی واقع ہوگی، دو یا تین واقع
خاوند نے بیوی سے کہا میں نے تجھے طلاق دے دی، یہ صریح ہے یا کنایہ ہے؟ صریح ہے. اور اس سے کون سی طلاق واقع ہوئی؟ طلاق رجعی. اور کتنی ہوئی؟ ایک. خاوند نے دو کی نیت کی پھر بھی کتنی ہوئی؟ ایک. خاوند نے تین کی نیت کی پھر بھی کتنی واقع ہوئی؟ ایک ہی واقع ہوگی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ نیز یاد رکھنا صریح کے اندر نیت کی بھی ضرورت نہیں ہے. خاوند کہے میرے منہ سے لفظ نکل گئے میری طلاق کی نیت نہیں تھی. خاوند بیوی کے پاس بیٹھا ہوا ہے اور تسبیحات میں مشغول ہے، تسبیحات پڑھتے پڑھتے اچانک منہ سے نکل گیا میں نے تجھے طلاق دی، بے سوچے سمجھے منہ سے نکل گیا. بس مولانا نیت کی یہاں ضرورت ہی نہیں ہے، طلاق واقع ہو گئی. خاوند ہزار دفعہ کہے میری نیت نہیں تھی. بھئی ان لفظوں میں سے طلاق کے علاوہ اور کوئی معنی نکلتا ہی نہیں ہے، لہذا فوراً کیا ہوگی؟ طلاق واقع ہو جائے. تو نیت کی اس میں ضرورت. ہاں کنایہ کے اندر یاد رکھنا اس میں غیر کا بھی احتمال ہوتا ہے اور طلاق کا بھی احتمال ہوتا ہے، تو وہاں کوئی نہ کوئی چیز ہونی چاہیے نیت وغیرہ جو بتلائے کہ خاوند نے کس چیز کا ارادہ کیا تھا، طلاق کا ارادہ کیا تھا، پھر طلاق واقع ہوگی، ورنہ طلاق واقع نہیں ہوگی. دیکھیے مولانا تفصیل آ رہی ہے، دیکھیے توجہ سے. والطلاق علی ضربین، اور طلاق دو قسم پر ہے، صریح و کنایہ. ایک طلاق صریح ہے اور ایک طلاق کنایہ ہے. سمجھ میں؟ تو کنایہ وہ طلاق جس کی مراد پوشیدہ ہوتی ہے، پتہ نہیں ہوتا طلاق کا ارادہ ہے یا طلاق کا کسی اور چیز کا ارادہ ہے. تو صریح کی مراد کیا ہوتی ہے مولانا؟ واضح، اس میں شک و شبہ نہیں ہوتا. لیکن کنایہ کی مراد کیا ہوتی ہے؟ پوشیدہ ہوتی ہے. فَالصَّرِيحُ قَوْلُهُ، فَالصَّرِيح جو ہے خاوند کا یہ کہنا، مثلاً انت طالقن، خاوند اپنی بیوی سے کیا کہتا ہے؟ انت طالقن کہتا ہے، یا کہتا ہے وَمُطَلَّقَتُن، یوں کہتا ہے انت مُطَلَّقَتُن بھئی، یا مولانا خاوند بیوی سے کہتا ہے طلقتو کی. اب آپ بتائیے ان سارے لفظوں سے طلاق کے علاوہ کوئی اور معنی نکلتا ہے؟ نہیں. تو فہذا یقع به الطلاق الرجعی، پس یہ جو ہیں الفاظ ان کے لیے طلاق رجعی واقع ہوگی. ولا یقع به الا واحدۃ، اور واقع نہیں ہوگی ان کے ذریعے مگر ایک ہی طلاق. وان نوا اکثر من ذالک، او اگرچہ خاوند نیت کرے ایک سے زیادہ کی پھر بھی ایک ہی واقع ہوگی. ولا یفتقر بهذه الالفاظ الى نیت، اور محتاج نہیں ہے ان لفظوں کے ذریعے کے ساتھ نیت کی طرح. جب یہ لفظ بولے گا نیت کا ایسے نیت کو ہم نہیں دیکھیں گے، بس نیت کا محتاج ہی نہیں، کیونکہ ان لفظوں میں سے طلاق کے علاوہ اور کوئی معنی ہی نہیں نکلتا بھائی. وقوله انت الطلاق وانت طالق طالق الطلاق وانت طالق الطلاق وانت طالق طلاقا. اچھا یہ اور مسئلہ بتلا رہے ہیں مولانا، یہ عربی زبان کے قاعدے ذکر کر رہے ہیں بھائی. یاد رکھیے ایک تو یوں کہتا ہے خاوند اپنی بیوی سے انت طالق، اس سے کتنی طلاقیں واقع ہوں گی؟ ایک. اور کون سی ہوگی؟ رجعی. اور اگر ایک سے زیادہ کی نیت کرے پھر بھی کتنی ہوں گی؟ ایک. لیکن خاوند اپنے لفظوں کے ساتھ مصدر کو بھی ملا دیتا ہے. کس کو ملاتا ہے؟ انت طالقن الطلاق یا انت الطلاق. الطلاق مصدر ساتھ لے آتا ہے مولانا، یاد رکھیے اب بھی یہ صریح ہے لیکن مصدر ساتھ آ گیا، باقی سارا مسئلہ اسی طرح. اب فرق صرف یہ ہے کہ اب خاوند ایک کی نیت کرے گا تو ایک ہوگی، تین کی نیت کر لے گا تو تین بھی واقع ہو جائیں گی، البتہ دو واقع نیت کرے گا تو دو نہیں واقع ہوں گی بلکہ ایک ہی واقع ہوگی. مصدر کو لے آیا خاوند ساتھ بھائی کلام میں، اب کیا فرق پڑا؟
ایک کی نیت کرے گا تو ایک، اور دو کی نیت کرے پھر بھی ایک، لیکن اگر تین کی نیت کرے گا تو تین کی تین واقع ہو جائیں گی۔ یہ فرق کس کی وجہ سے پڑا؟ مصدر خاوند لے آیا۔ دیکھو انت الطلاق، الطلاق مصدر ہے، کہنا تو یہ چاہیے تھا انت طالق، تو طلاق والی ہے، لیکن کہا کیا خاوند نے؟ انت الطلاق۔ اگلی مثال بھی دیکھیے، انت طالق الطلاق، طالق کے ساتھ کیا لے آیا؟ مصدر، الف لام بھی ساتھ ہے، یا انت طالق طلاقا، اس میں بھی دیکھو طالق کے بعد طلاقا مصدر لے آیا، تو اب تین کی نیت کرے گا تو تین بھی واقع ہو جائیں گی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یہ تین کیوں واقع ہوں گی؟ پہلے تو تھا ایک، یاد رکھو مصدر اس میں جنس ہے مولانا، مصدر کیا ہے؟ اس میں جنس، اس میں جنس اسے کہتے ہیں جو قلیل اور کثیر پر بولا جاتا ہے، قلیل پر بھی بولا جاتا ہے اور کثیر پر بھی بولا جاتا ہے، تمام جنس بھی مراد لے سکتے ہیں اس سے۔ بھائی جیسے لفظ انسان، مولانا انسان بول کر میں ایک آدمی مراد لے سکتا ہوں، اور انسان بول کر ساری دنیا کے انسان بھی مراد لے سکتا ہوں۔ میرے سامنے ایک انسان ہے، میں پھر بھی کہوں گا یہ انسان ہے، میں ساری دنیا کے انسان مراد لینا چاہتا ہوں، مثلا کیا جملہ ذکر کرتا ہوں؟ مثلا میں کہتا ہوں انسان تو اللہ کی عجیب مخلوق ہے۔ دیکھو اسی انسان سے میں نے کیا مراد لے لیا؟ تو ایک آدمی مراد لیا، دو لیے، یا سارے انسان مراد لے لیے؟ سارے انسان۔ تو اس میں جنس اس کو کہتے ہیں جو ایک فرد یعنی اقلیل یعنی ایک فرد اوپر بھی بولا جاتا ہے اور ساری جنس بھی اس سے مراد لے سکتے ہیں۔ بھائی سمجھ میں ہے؟ یعنی ساری جنس کا ایک مجموعہ بنا کر اس پر اس کا اطلاق کر دیا جاتا ہے۔ میں نے کہا انسان اللہ کی عجیب مخلوق ہے، یعنی میں نے تمام انسانوں کی ایک پوٹلی بنائی، ایک گٹھڑی بنائی، اور اس کا نام کیا رکھ دیا؟ انسان۔ یعنی سارے مجموعے کو میں نے کیا کہہ دیا؟ انسان کہا۔ تو اب میں نے ساروں کو ملا کر ایک بنا لیا، کیونکہ یہ سارے ایک ہی قسم کے ہیں یا الگ الگ ہیں؟ ایک ہی قسم کے ہیں یہ سارے، ساری جنس مراد لے لی۔ تو یا دوسرے لفظوں میں یوں کہو کہ جنس کے اس میں جنس کا اطلاق جو ہے دو قسم کے افراد پر ہوتا ہے، ایک فرد، اس کا اطلاق مفرد پر ہوگا، فرد پر ہوگا مولانا، لیکن پھر وہ فرد دو قسم پر ہے، یا فرد حقیقی ہوگا یا فرد حکمی ہوگا۔ اگر ایک انسان ہے تو یہ فرد حقیقی ہے، حقیقتاً ایک فرد ہے، حقیقتاً کیا ہے؟ اور اگر ساری جنس میرے مراد لی کہ انسان اللہ کی عجیب مخلوق ہے، بھائی اللہ نے اسے کتنی نعمتیں نوازی عطا فرمائی ہیں، تو ساری جنس کو میں نے ایک فرد بنا لیا۔ لیکن اب آپ بتائیے یہ فرد حقیقتاً ہے یا میں نے حکم دے دیا ایک فرد والا؟ میں نے حکمت ایک فرد بنایا ہے، ایک فرد کا حکم لگایا اس پر، حقیقتاً یہ ایک فرد نہیں، تو یہ فرد حکمی ہوا۔ یہ کیا ہوا؟ تو اس میں جنس کا اطلاق جو ہے فرد حقیقی پر بھی صحیح اور فرد حکمی پر بھی۔ فرد حقیقی کس کو کہتے ہیں؟ ایک کو، اور فرد حکمی اس سے کیا مراد ہے؟ پوری جنس مراد ہے۔ اس میں جنس کا اطلاق کتنی قسم کے افراد پر ہوتا ہے؟ اس کا اطلاق فرد پر ہوگا، لیکن پھر وہ فرد کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر، یا تو فرد حقیقی یا فرد حکمی۔ فرد حقیقی کسے کہتے ہیں؟ جو حقیقتاً ایک ہو، اور فرد حکمی جو حقیقتاً تو ایک نہیں لیکن حکمن ہم نے اسے ایک فرد بنا دیا، سارا مجموعہ مراد لے لیا، سارا مجموعہ۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو اس میں جنس کا اطلاق فرد حقیقی پر بھی ہوتا ہے اور فرد حکمی پر بھی ہوتا ہے. اب آپ بتائیے مولانا، ایک طلاق یہ کون سا فرد ہے؟ فرد حقیقی. اور طلاق کے کل افراد کتنے ہیں؟ کتنی طلاقیں زیادہ سے زیادہ؟ تین. تو تین یعنی کل جنس ہے، تو یہ فرد حکمی ہوا. تو طلاق مصدر اس میں جنس ہے، اور اس میں جنس کا اطلاق فرد حقیقی پر بھی ہوتا ہے، یعنی ایک فرد پر. تو اس طلاق مصدر کو بول کر ایک طلاق بھی مراد لی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ اس کا کیا ہے؟ فرد حقیقی. اور یہی طلاق مصدر بول کر ساری جنس طلاق بھی مراد لے سکتے ہیں. اور ساری جنس طلاق کتنی ہے ایک انسان کے لیے؟ تین ہے. تو تین یہ فرد حکمی بھی مراد لے سکتے ہیں. سمجھ میں آئے؟ تو اس میں جنس کا اطلاق فرد حقیقی پر بھی ہوتا ہے اور فرد حکمی پر بھی ہوتا ہے. یہاں پر فرد حقیقی کتنی طلاق؟ ایک. اور فرد حکمی کتنی طلاق؟ تین. یعنی کل جنس طلاق مراد لے لی جو تین ہیں. لیکن دو طلاقوں کا ارادہ صحیح نہیں، کیونکہ نہ وہ فرد حقیقی ہے اور نہ فرد حکمی. اور ہم نے تو کیا کہا تھا، اس میں جنس صرف فرد حکمی مراد لے سکتے ہو یا فرد حقیقی مراد لے سکتے ہو. تو یہ نہ فرد، دو طلاقیں، یہ نہ فرد حقیقی ہے اور نہ فرد حکمی ہے، لہذا مصدر بول کر دو طلاقیں مراد لیں تو یہ تو بھائی نہ فرد حقیقی ہے نہ فرد حکمی ہے، یہ مراد لے ہی نہیں سکتے. لہذا دونوں واقع ہوں گی، کتنی ہوں گی؟ ایک ہی واقع ہوگی. صورت سمجھ میں ہو گئی؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وقت تو دیکھیے اگلے لفظوں کے اندر مصدر آ رہا ہے. وَقَوْلُهُ أَنْتِ الطَّلَاقُ وَأَنْتِ طَالِقُنِ الطَّلَاقَ وَأَنْتِ طَالِقٌ طَلَاقًا فَإِن لَمْ تَكُنْ لَهُ نِيَّةٌ فَهِيَ وَاحِدَةٌ رَجْعِيَّةٌ، اگر اس شخص کی کوئی نیت نہیں تھی تو یہ ایک رجعی طلاق ہے، کیونکہ نیت کی تو ضرورت ہی نہیں. کون سا لفظ ہے؟ صریح ہے، اور صریح کے اندر کسی قسم کی نیت کی ضرورت، تو نیت کوئی نہ ہو پھر بھی ایک ہے. وَإِن نَوَا سِنْتَيْنِ، اور اگر اس نے نیت کی دو طلاقوں کی، لَا يَقَعُ إِلَّا وَاحِدَةٌ، تو واقع نہیں ہوگی مگر ایک ہی طلاق. وَإِن نَوَا بِهِ ثَلَاثًا كَانَ ثَلَاثًا، اور اگر اس نے نیت کی اس کے لیے تین طلاقوں کی تو یہ کتنی ہوں گی؟ تین ہی ہوں گی، کیونکہ یہ فرد حکمی ہے. وَالضَّرْبُ الثَّانِي الْكِنَايَاتُ، اور طلاق کی دوسری قسم کی نایات ہیں. وَلَا يَقَعُ بِهَا الطَّلَاقُ إِلَّا بِالنِّيَّةِ أَوْ بِدَلَالَةِ حَالٍ، اور ان کے ذریعے طلاق واقع نہیں ہوتی مگر نیت کے ذریعے یا دلالت حال کے ذریعے. بھائی کنایات کن کو کہتے تھے؟ جن کی مراد پوشیدہ ہو. جس کی مراد کیا ہو، اس میں طلاق کا بھی معنی نکلتا ہو اور طلاق کے علاوہ کوئی اور معنی بھی. اب آپ اس سے کون سا معنی مراد لینا چاہتے ہیں؟ بھئی ایک شخص نے کنایا بولا، تو اس کنائے کے ذریعے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ طلاق واقع ہوئی ہے. بھئی طلاق کیسے واقع ہو گئی؟ اس لفظ میں تو کتنے معنی کے امکان تھے؟ دو معنی کے، دو سے بھی زیادہ معنی کے امکانات تھے مولانا. تو طلاق کا بھی احتمال تھا اور غیر طلاق کا بھی. تو اب طلاق کی کسی ایک جانب کو ترجیح دینے کے لیے، یا یوں کہیں جانب طلاق کو ترجیح دینے کے لیے کوئی ایسی چیز ہو جو ترجیح دے اسے، اور وہ نیت ہے بھائی مولانا. کیا ہے؟ جب وہ آدمی نیت کر لے گا، اب معنی کے دو چیزوں کا احتمال تھا، لیکن نیت نے کون سی جانب کو ترجیح دے دی، کون سے معنی کو ترجیح دے دی؟ نیت نے بتلا دیا کون سے معنی کا ارادہ ہے، طلاق والے معنی کا ارادہ ہے. یا نیت تو نہیں، کوئی اور چیز اس پر دلالت کر دیتی ہے. مثلاً بیوی خاوند کے ساتھ بھائی مذاکرہ طلاق میں ہے، مذاکرہ طلاق، بھائی طلاق کے بارے میں آپس میں جھگڑا ہو رہا ہے، بیوی کہہ رہی ہے مجھے طلاق دو، اور یہ خاوند اس کے ساتھ بحث مباحثے میں مشغول ہے. اس مذاکرہ طلاق کے اندر بیوی کہہ رہی ہے مجھے طلاق دو، خاوند نے وہ گول مول لفظ ذکر کر دیا کنایا بھائی، اور اس کنائے میں تو کتنے احتمال تھے، طلاق کا بھی تھا اور طلاق کے، لیکن اس وقت وہ کس موقع پر لفظ کو بول رہا ہے؟
جبکہ بیوی کس چیز کا مطالبہ کر رہی ہے؟ طلاق کا. تو اس بیوی کا مطالبہ جو ہے یہ یہاں پہ جو طلاق کی بحث ہے, یہ جو طلاق کا مذاکرہ ہے, اس نے بتلا دیا کہ یہاں کون سے معنی مراد ہیں؟ طلاق والے ہی معنی مراد ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کنایہ کے اندر دو معنی کا احتمال ہوتا ہے. اب اس ایک معنی کو ترجیح دینے کے لیے کوئی مرجح چاہیے, کوئی ایسی چیز چاہیے جو کسی ایک جانب کو ترجیح دے دے, اور وہ کیا ہوگی؟ یا تو اس شخص کی نیت ہوگی, نیت سے پتہ لگ جائے گا, وہ کہتا ہے میں نے اسے کس کی نیت کی تھی؟ طلاق کی نیت کی تھی. تو بھائی طلاق کا معنی تو نکلتا تو تھا, اور اس معنی کو ترجیح دے دی اس کی نیت نے, بتلا دیا کون سے معنی مراد ہے, طلاق والا ہی, تو طلاق ہو جائے گی مولانا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا دلالت حال, کوئی حال دلالت کر دیتا ہے, جیسے مذاکرہ ہے طلاق میں نے ذکر کیا بھائی, یا اسی طرح لڑائی جھگڑے میں بھی بات صورتیں آئیں گی بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا يَقَعُ بِهَا الطَّلَاقُ, کنایات کے ذریعے طلاق واقع نہیں ہوتی, اِلَّا بِالنِّيَّتِ اَوْ بِدَلَالَتِ حَالٍ, مگر نیت کے ذریعے یا دلالت حال کے ساتھ بھائی. وَهِيَ عَلَى ذَرْبَيْنِ, اور یہ کتنی قسم پر ہے؟ کنایات یاد رکھیے دو قسم پر ہیں بھائی. صریح لفظوں سے کون سی طلاق واقع ہوتی تھی؟ طلاق رجعی. لیکن یاد رکھیے کنایات کے ذریعے طلاق بائن واقع ہوتی ہے. کنایات کے ذریعے کون سی طلاق واقع ہوتی ہے؟ طلاق بائن واقع ہوتی ہے. جی صاحب قدوری خود بتلائیں گے آگے بھائی. البتہ تین کنایات ایسے ہیں جن سے طلاق رجعی واقع ہوتی ہے. تین کنایات ایسے ہیں جن سے کون سی طلاق ہوگی؟ طلاق رجعی. اور اس کے علاوہ باقی تمام کنایات کے ذریعے کون سی طلاق ہوگی؟ طلاق بائن ہوگی. تو کہتے ہیں وہی اعلیٰ ضربینی, اور یہ دو قسم پر ہے کنایا. منہا ثلاثۃ الفاظ, ان میں سے تین الفاظ ہیں. یقع بها الطلاق الرجعی, ان کے ذریعے واقع ہوتی ہے طلاق رجعی. ولا يقع بها الا واحده, اور واقع نہیں ہوتی اس کے ذریعے مگر ایک ہی طلاق بھائی, چاہے دو یا تین کی نیت کرے پھر بھی کتنی واقع ہوگی؟ تو یہ تین لفظ کون سے ہیں؟ وہی قوله, اور یہ خاوند کا یہ کہنا اپنی بیوی سے, مثلا اعتدی, ایک کنایہ یہ مولانا, واستبرئي رحمك, یہ دوسرا کنایہ, وانت واحده, یہ تیسرا کنایا مولانا. یہ تین کنایات ہیں مولانا, ان کے ذریعے ہمیشہ کون سی طلاق ہوگی؟ طلاق رجعی. اور طلاق بھی کتنی ہوگی؟ ایک ہی ہوگی, دو یا تین بھی واقع نہیں. پہلا کنایا کون سا؟ اعتدی. اب دیکھو اس میں دو معنی نکلتے ہیں. اعتدی ایک معنی یہ ہے, تو اب تو عدت گزار, تو کیا کر؟ عدت گزار, یعنی میں تجھے طلاق دے چکا ہوں اب عدت گزار. تو طلاق والا معنی آیا یا نہیں آیا بھائی؟ دوسرا اعتدی کا معنی ہے شمار کر. دوسرا معنی کیا ہے؟ شمار کر. سمجھ میں آیا؟ یعنی تو اس کا معنی تو کچھ بھی ہو سکتا ہے بھائی, اللہ کی نعمتیں تو شمار کر اپنے اوپر, ہو سکتا ہے یہ کہنا چاہ رہا ہو, یا میرے جو تجھ پر اب آج تک احسانات ہیں ذرا ان کو بھی شمار کر. دیکھا اور معنی نکل آیا, صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو اس کے دو معنی نکل آئے, یا ایک معنی یا تو یہ ہے تو اپنی عزت شمار کر, یا ایک معنی کیا ہے تو اللہ کی اپنے اوپر نعمتیں شمار کر, یا میرے اپنے اوپر احسانات شمار کر. واستبرئ رحمتی اس کا معنی ہے تو اپنے رحم کو صاف کر لے. تو اپنے رحم کو کیا کر لے؟ صاف کر لے بھائی. اب دو معنی نکل سکتے ہیں, طلاق والا بھی اور غیر طلاق والا بھی. تو اپنے رحم کو صاف کر لے, کیا معنی؟
یعنی میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، عدت گزار، عدت سے کیا ہوتا ہے پتہ لگ جاتا ہے عورت حاملہ نہیں ہے، اس کا رحم صاف ہے، اب اگلا خاوند اس سے عدت کے بعد کیا کر سکتا ہے، نکاح کر سکتا ہے. تو یہاں سری لفظوں میں گویا کہہ رہا ہے تو اپنے رحم کو صاف کر لے، میں تجھے کیا کر چکا ہوں، طلاق دے چکا ہوں، یعنی تو عدت گزار لے، تو کیا کر لے، عدت. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ یا اس سے غیر طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے، تو اپنے رحم کو صاف کر لے کیونکہ میرا ارادہ ہے تجھے طلاق دینے کا. کس چیز کا ارادہ ہے؟ طلاق دینے کا ارادہ ہے. تو طلاق بھی دینے کی کب دی جاتی ہے؟ طہر کے اندر دی جاتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ حیض کے بعد دی جاتی ہے. تو اپنے رحم کو صاف کر لے، میں اب تجھے طلاق دینے والا ہوں بھائی طہر کے اندر. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَأَنْتِ وَاحِدَةٌ، اس میں بھی دو معنی نکلتے ہیں، تو اکیلی ہے یعنی مجھ سے اکیلی ہے، میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، تجھے چھوڑ چکا ہوں بھائی، طلاق والا معنی نکل آیا. یا تو اکیلی ہے یعنی اللہ کی یعنی تو حسن و جمال میں اکیلی ہے، تیرے جیسی کوئی نہیں، یا تو اپنی صفات کے اندر اکیلی ہے، تیرے جیسی کوئی نہیں. تو طلاق والا معنی بھی نکل سکتا ہے اور غیر طلاق والا معنی بھی. تو لہذا اب ایک خاوند نے اپنی بیوی سے کہا اعتدی، یا یہ کہا استبرئی رحمتی، یا کیا کہا، انتی واحدہ، تو کون سی طلاق واقع ہوگی اگر وہ نیت کرے مولانا طلاق رجعی، اور نیت بھی ضروری ہے، یا کوئی دلالت حال ہو مثلا مذاکرہ طلاق وغیرہ، ورنہ ان کے لیے طلاق واقع نہیں ہوگی. وَبَقِيَّتُ الْكِنَايَاتِ اِذَا نَوَا بِهِ الطَّلَاقَ كَانَتْ وَاحِدَةً بَائِنَةً، اور باقی کنایات جب ان کے ذریعے نیت کرے طلاق کی، کانت واحدتن بائنتن، تو ایک طلاق بائن واقع ہوگی. وَإِن نَوَا ثَلَاثًا كَانَتْ ثَلَاثًا، اور اگر تین کی نیت کی تو تین ہو جائیں گی. کنایات میں کیا ہے مولانا، تین کنایات سے تو رجعی طلاق ہوتی تھی، باقی تمام کنایات سے کون سی طلاق ہوگی، طلاق بائن ہوگی. کب؟ جبکہ خاوند اس کے لیے طلاق کی نیت کرے، اور پھر ایک کی نیت کرے تو ایک بھی ہو جائے گی، تین کی نیت کرے تو تین بھی، لیکن دو کی نیت کرے تو دو نہیں ہوں گی بلکہ ایک ہی ہوگی. اس لیے کہ ایک کیا ہے، فرد حقیقی، اور تین کیا ہے، فرد حکمی ہے. وَإِن نَوَا ثِنْتَيْنِ كَانَتْ وَاحِدَةً، اور اگر دو کی نیت کی تو ایک ہی ہوگی. وَهَذِهِ مِثْلُ قَوْلِهِ، اور یہ کنایات جو ہیں مثلا کسی شخص کے اس قول کی طرح ہیں، خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے مثلا بھئی یہ کنایات ہیں، دیکھیے بھئی توجہ سے، أَنْتِ بَائِنٌ، تو جدا ہے، تو کیا ہے، جدا ہے. اب آپ بتائیے بھائی اس سے صرف طلاق والا معنی نکلتا ہے اور معنی بھی نکلتا ہے بھائی، سمجھ رہے ہیں، یہ کنایات ہیں ان میں اور معنی بھی نکلے گا. تو جدا ہے یعنی ایک معنی طلاق والا ہے، تو مجھ سے جدا ہے کیوں، میں تجھے کیا دے چکا ہوں، طلاق دے چکا ہوں. یا دوسرا معنی غیر طلاق والا کہ تو جدا ہے تمام عورتوں سے حسن و جمال میں یا اپنی صفات کے اندر، تو انتی بائن. وَبَتَّتُن اَي انتی بَتَّتُن، یا اسی طرح بَتَلَتُن، یوں ہے پورا جملہ، انتی بَتَلَتُن، خاون یوں کہتا ہے بیوی سے انتی بَتَّتُن یا انتی بَتَلَتُن. بتا اور بتلا کے معنی ہیں قطع کے بھائی، الگ، منقطع ہونا بھائی. تو الگ ہے، تو جدا ہے، یا بھی اسی طرح، سمجھ میں آیا بھائی، یا تو جدا ہے یعنی میرے نکاح سے جدا ہے، دیکھو طلاق والا معنی آ گیا، یا تو جدا ہے کس چیز سے، اور عورتوں سے جدا ہے، کسی کے ساتھ ملتی نہیں ہے بالکل،
یا تو جدا ہے نیکی سے، تو کبھی نیکی کا کام کرتی نہیں ہے، تو دیکھو معنی اور معنی بھی آ گئے. وہ حرام ان، یہ یوں کہتا ہے انت حرام ان بھائی، تو نے ان سب کا عطف وہ بائن ان پر ہو رہا ہے، بائن ان کو اٹھائیں وہاں حرام ان لگائیں، انت حرام ان. خامن نے کیا کہا بیوی سے؟ انت حرام ان. تو کیا مانا؟ یا تو ایک مانا یہ کہ تو مجھ پر حرام ہے، تو یہ طلاق والا مانا ہوا، اور کیا مانا دوسرا؟ تو اور مردوں پر حرام ہے، تو یہ تو طلاق والا مانا نہیں ہے. بس وحبل کی علی غاربی کی، حبل کہتے ہیں رسی کو، حبل کہتے ہیں رسی کو، غارب غارب بھائی اونٹ کی گردن اور کوہان کے درمیان کا حصہ، اس کی کمر پر کوہان اور گردن کے درمیان کا حصہ جو ہے وہ غارب کہلاتا ہے. غارب بھائی بھائی عرب لوگ بھائی اونٹ کو کبھی آزاد چھوڑ دیتے بھائی، جیسے جانوروں والے کرتے ہیں، جانور چھوڑ دیتے ہیں چرنے کے لیے، تو کیا کرتے؟ اونٹ کی مہار جو ہوتی وہ اس کی کوہان اور گردن کے درمیان جو حصہ تھا اس کے اوپر رسی ڈال دیتے اور چھوڑ دیتے کہ چرتا رہے گا یہ بھائی قریبی. سمجھے؟ تو یہ جب رسی گردن پر ڈال دی جاتی تھی کیا مقصد ہوتا تھا؟ کہ جانور اب آزادی سے چرتا رہے. تو یہاں بھی خاوند بیوی سے کہہ رہا ہے حبل کی علی غاربی کی، تیری رسی تیری، یوں کہیں تیرے کندھے پر ہے یا تیری گلے میں ہے، تیری رسی تیرے گلے میں ہے یا تیرے کندھے پر ہے. یہ ترجمہ ہوا، یعنی اب اسے طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے، یعنی میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، میری طرف سے آزاد ہے، جہاں جانا چاہتی ہے چلی جا، تیری رسی تیرے کندھے پر ہے، جہاں چاہتی ہے چلی جا. یہ دوسرا معنی، تیری رسی تیرے گلے میں ہے، کیا معنی؟ یعنی تجھے اختیار ہے میری طرف سے، اس گھر میں تیری حکومت ہے، جیسے چاہتی ہے آزادی سے ہر کام کر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تیری رسی تیرے گلے میں، یعنی تجھے اختیار ہے پورا. یا اپنے گھر والوں سے ملنے جانا چاہتی ہے تو چلی جا، تیری رسی تیرے گلے میں، تجھے اختیار ہے پورا. وَأَلْحِقِ بِأَهْلِكِ، تو اپنے گھر والوں کے ساتھ سے مل جا، ان کے پاس چلی جا. اس میں بھی دونوں استعمال، میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، اپنے گھر والوں کے پاس چلی جاؤ، یا مانا یہ جاؤ بھائی گھوم پھر آؤ، جاؤ اپنے گھر والوں سے کچھ دن ملاؤ. الحقی بھی دونوں معنی نکلتے ہیں. وخلیۃن وبریۃن، ای انت خلیۃن وبریۃن. خلیہ بریہ کا معنی ہے، مانا یوں کہیں خالی یا آزاد، مولانا خالی کر لیں یا آزاد ہے، تو خالی ہے یا آزاد ہے، دونوں کا ایک معنی ہے خلیہ اور بریہ. تو آزاد ہے یعنی کس چیز سے؟ نکاح طلاق والا معنی بھی ہو سکتا ہے، یعنی میرے نکاح سے آزاد ہے، میں تجھے طلاق دے چکا ہوں، جاؤ جو مرضی کرو. دوسرا معنی بھی نکل سکتا ہے، تو آزاد ہے. یا خالی ہے، تو میرے نکاح سے خالی ہے، یعنی میں تجھے طلاق دے چکا ہوں. یا تو نیکی سے خالی ہے، کبھی کوئی نیکی کا کام نہیں کرتی، تو دیکھو غیر طلاق والا معنی بھی درست ہے. وَوَهَبْتُكِ لِأَهْلِكِ، میں نے تجھے تیرے گھر والوں کو ہبہ کر دیا، تحفے کے طور پر دے دیا. یہ اب طلاق کا معنی بھی نکل سکتا ہے، بھائی میں تجھے طلاق دے دی، میں نے تجھے جاؤ اپنے گھر والوں کے پاس، میری طرف سے تحفے کے طور پر رہو. سمجھ میں آیا؟ ہاں میری طرف سے آزاد ہو، یہ معنی. یا یہ معنی ہے کہ جاؤ بھائی میں نے تمہیں معاف کر دیا، تم نے اتنی بڑی غلطی کی، میں نے تیرے گھر والوں کو تمہیں تحفے کے طور پر دیا، یعنی تیری غلطی کو معاف کر دیا. تو تیری غلطی کو معاف کرنا، یہ میں نے گویا کہ تیرے گھر والوں کو ایک تحفہ دے دیا. وَوَهَبْتُكِ لِأَهْلِكِ، میں نے تجھے تیرے گھر والوں کو ہبہ کر دیا. وَصَرَّحْتُكِ، میں نے تجھے رخصت کر دیا،
اس کے میں نے بھی دونوں مانا کہ میں نے تجھے طلاق دے دی بس جاؤ میری طرف سے رخصت ہو جاؤ بھائی، یا اس سے مانا طلاق کے علاوہ اور مانا بھی نکل سکتا ہے میں نے تجھے رخصت کر دیا، یعنی گھر والوں سے مل کر آنا چاہتی ہو تو جاؤ ان سے مل آؤ، وختاری تو اختیار کر لے، کیا کر لے اختیار کر لے، اس میں بھی طلاق کا معنی ہے، تو اپنے آپ اپنے ذات کو اختیار کر لے، میں تجھے چھوڑ چکا ہوں جو مرضی چاہے کر، سمجھ میں آیا؟ یہ معنی کہ وختاری تو اختیار کر لے، یعنی نیکی کے کاموں کو اختیار کر لے، کوئی معنی آپ بنا لیں بھائی جو بھی مناسب بنتا ہو بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ وفارقتو کی میں تجھ سے جدا ہوں، میں نے تجھے جدا کر دیا، فارقتو کی میں نے تجھے جدا کر دیا، طلاق والا معنی بھی نکل سکتا ہے، میں نے تجھے اپنے نکاح سے جدا کر دیا اب جو مرضی کرو، سمجھ میں؟ یا فارقتو کا معنی جدا کر دیا، یعنی تجھے اپنی پابندی سے جدا کر دیا، پہلے اس مسئلے میں میری طرف سے پابندی تھی اب میں نے تجھے اس میں کیا کر دیا پابندی سے جدا کر دیا، جو تمہارے دل میں آتا ہے تم با اختیار ہو، وزیر داخلہ ہو گھر کے اندر، جو چاہو کرو، سمجھ میں؟ وانت حرۃ تو آزاد ہے، یہ بھی مانا نا طلاق کا معنی بھی نکلتا ہے، تو آزاد ہے یعنی میرے نکاح سے جو چاہے کر، یا انت حرۃ تو آزاد ہے گھریلو معاملات میں جس طرح چلانا چاہتی ہے اپنی مرضی سے چلا، وتقنعی چادر تو چادر اوڑھ لے یا دوپٹہ اوڑھ لے، اس سے طلاق والا معنی بھی نکلتا ہے مولانا، تو چادر اوڑھ لے، کیونکہ میں تجھے طلاق دے چکا ہوں اب تو چادر اوڑھ کر مجھ سے چھپ جا، کیونکہ میرے لیے تجھے دیکھنا جائز نہیں، یہ معنی بھی ہے، چادر اوڑھ لے کوئی اور تجھے نہ دیکھے، کسی کی نظر نہ لگ جائے تجھے، سمجھ میں آئے؟ اچھا بھائی، وستری خاون نے بیوی سے کہا استتری چھپ جا پردہ کر لے، چھپ جا یا پردہ کر لے، اس سے بھی وہ اسی طرح والا نا جیسے تقنعی کے اندر تھا، وغروبی خاون نے بیوی سے کہا اغروبی دور ہو جا، اغروبی کا معنی دور ہو جا، اس کا ایک معنی یہ کیونکہ میں تجھے طلاق دے چکا ہوں دور ہو جا بھائی چلی جا، یہ ایک معنی یہ دور ہو جاؤ یعنی جاؤ اپنے گھر والوں کو مل کر آ جاؤ میری طرف سے اجازت ہے جانے کی، وابتغل ازواجا تو ازواج کو تلاش کر لے، خامن نے بیوی سے کہا بھائی، اب ازواج کے دونوں معنی درست ہیں مولانا، یہ خاوند پر بھی لفظ بولا جاتا ہے زوج کا لفظ اور بیوی پر بھی بولا جاتا ہے عربی کے اندر بھائی، بیوی کو بھی زوجن کہہ دیتے ہیں، خاوند کو بھی زوجن کہہ دیتے ہیں، تو اب یہاں کیا لفظ ذکر کیا خاوند نے، ابتغل ازواج، اگر اس کا معنی کریں ہم خاوند تو یہ طلاق ہو گئی بھائی، میں تجھے طلاق دے چکا ہوں جاؤ اور خاوندوں کو تلاش کر لو میرے پاس اب نہیں رہو، یا اگر اس کا معنی بیوی کے کر لیں تو اب یہ طلاق نہیں ہے جاؤ اور بیویوں کو تلاش کرو، یعنی میرے لیے ایک اور بیوی تلاش کر لو میں تلے کو اور نکاح کرنا چاہتا ہوں، یا اوروں کی بیویوں کو تلاش کرو بھائی تمہیں اپنے جیسی کوئی نہیں ملے گی بھائی، تو کوئی بھی معنی آپ کر لیں، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس کریں مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.